Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Umeed karta hoon aap sare mazay mein honge, khush honge, khairiyat se honge. Aur hamara jo naya saal hai, maine last time bhi kaha happy new year, lekin agar kuch kisi wajah se kisi ne wo program nahi dekha to happy new year this time. Mere saath hamesha ki tarah hamare kamle hazir, main samajhta hoon hamare doste kehte hain na dostana bhi wahan pe lagao ki jahan tumhe fakhr se batana pade ki ye mere dost hain, ye mere yaar hain. To the one and only the gorgeous Shah Saab himself, Sayyid Raza Ali Abdi. Assalam alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ali imam manasto manam ghulam ali. Meri taraf se aapko sabko assalamu alaikum. Bani sahab assalamu alaikum. Aur main दोस्ताने के ऊपर एक बात कर दूं कि दोस्ताना वहाँ लगाओ जहाँ पे वो निभाने का फन जानते हो. क्या बात है. क्योंकि दोस्ती निभाने से बनती है दोस्ती, यानी कि वरना फिर वो ये कि इट्स लाइक वॉकिंग इन टू अ सुपर मॉल या ये कि इन टेस्को और मे बी सेंसबरीज एंड यू परचेज समथिंग एंड वॉक अवे. बिल्कुल, जिसकी कोई वैल्यू नहीं, जिसकी कोई वैल्यू नहीं है. मगर कॉर्नर शॉप पे क्या होता है, आप खड़े भी हो जाते हो, बात भी कर लेते हो, उससे एक रिलेशनशिप बन जाती है, बिल्ड हो जाता है, बिल्ड हो जाता है. दूसरा फ्रीबीज नहीं मिलती, आई एम सॉरी, यू नो, फ्रीबीज टेस्को में नहीं मिलती. दूसरी बात ये है कि दोस्ताना के हवाले से अगर हम बात करें, आजकल का ये जो नफसा नफसी का एक आलम है, आई थिंक जो साल है वो महीने बन गए हैं, जो महीने हैं वो हफ्ते बन गए, हफ्ते जो दिन बन गए. लेकिन आप मुझे ये बताएं कि इस चीज़ से, मैं अगेन हर दफ़ा हम इश्क की बात से शुरू करते हैं, क्या यूनिवर्स की स्पीड चेंज हुई है या हमारी स्पीड चेंज हुई है? देखो, फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये एक चीज़ है कि यूनिवर्स की स्पीड, टाइम की स्पीड, टाइम की स्पीड जो चलती है वो हमारे अपने क्लॉक से चलती है. ठीक है, यानी कि विद इन द ब्रेन देर इज़ अ सर्टन क्लॉक, ठीक है ना, उससे चलती है. नाउ द थिंग इज के अगर आपका क्लॉक जो है उसकी सिंक्रोनाइजेशन तेज़ हो जाए, यानी कि अम्मानी से मुझे बात करनी है सेकंड, यही चीज़ हमारे अब्बा और आपके अब्बा ने अगर बात करनी होती तो लैंडलाइन घुमाते, आपकी वालदा से बात होती मेरे अब्बा की कि भाई आपके वाले साहब मरहूम का नाम है लियाकत रहीम साहब है, नहीं है वो तो काम पर गए हुए हैं, काम पर फ़ोन नहीं है, इंतज़ार हो रहा है, तो वो सिंक्रोनाइजेशन जो है वो स्लो है उस वक्त. द प्रोसेस स्लो है. देखिए, चीज़ ये है कि आपके टाइम जो है वो कम्युनिकेशन पे चलती है, टाइम जो है वो कम्युनिकेशन पे चलता है, और कम्युनिकेशन जो है बेसिकली आपका कॉन्टैक्ट है, यानी कि जरिया है, कैरियर ही हो गया, कैरियर ही कह लो उसको, मगर कॉन्टैक्ट विल बी बेटर के टू कॉन्टैक्ट माई फादर फ्रॉम माई हाउस विद इन सेकेंड्स. यही चीज़ अगर 100 साल पहले चले जाओ, अगर क्या कहते हैं उसे, आपके परदादा को मेरे परदादा से बात करनी होती तो फिर क्या करते हैं? लेकिन जो पहले ऊंट के ऊपर या कबूतर के खत डालते या कोई बेचारा कमजोर या खोता होते तो मैं उसको. लेकिन मुझे अब ये बताएं शाह जी कि इट्स अ वेरी गुड पॉइंट, लेकिन पुराने जमाने में ये जो प्रैक्टिस करते थे टेलीपैथी, या वो फिर किस तरह काम करते? वो तो बेसिकली चीज ये है कि यू कैन कॉल इट टेलीपैथी और तयुलर दिया, ये कि इरसाले हवातिफ, ये तो इल्म है, दिस इज नॉलेज दैट इज देयर, यू कैन नॉट डिनाई दैट, बट एवरीवन डजंट हैव इट. क्या उसमें भी इट्स टाइम की लिमिटेशन है? यस, टाइम की लिमिटेशन नहीं है. व्हेन यू आर कनेक्टेड विद द अदर पर्सन तो देयर इज नो लिमिटेशन ऑफ टाइम. अभी जो है जो आप कह रहे हो कि नफसा नफसी हो गई है, A to B has become like A and B, isn't it? उसके अंदर भी A to B जो है has become was always A to Z, you mean? A to B. A and B में भी फासला है. बिल्कुल है. है ना? बिल्कुल. A और B में there is a gap. Pause. हाँ, वरना वो ab हो जाएगा. हाँ. There is a pause, there is a gap. Very well said. हाँ, तो वो जो है वो gap जो है वो अब करीब हो गया है. अच्छा, टेलीपैथी कह लो, तयुल अर्थ कह लो, या ये कि क्या कहते हैं उसको, इरसाले हवातिफ, सुनने का इल्म जो है, जिसके अंदर अब यहाँ से आवाज़ लगाते थे वहाँ आवाज़ चली जाती थी. तो ये हमारे दरवेशी सिलसिले में, यस, इसमें क्या है? है, ये एग्जिस्ट करती है. ये एग्जिस्ट करती है. अच्छा, मैं ये तो बहुत कॉमन चीज़ है. ये तो बहुत कॉमन चीज़ है. मैं एक बात बता दूँ आपको. कॉमन है कि बेसिक है? बेसिक, सॉरी,
बेसिक चीज़ है, बट जो इम्पोर्टेंट चीज़ है किसी के ख्वाब में चले जाना, दैट इज़ डिफिकल्ट. अच्छा मैं बड़े शाह जी की मुझे ये बातें जो है ना जीने नहीं देती. मेरा जो क्वेश्चन था वो तकरीबन यही था अगला, लेकिन मैं उसे उस क्वेश्चन से पहले मैंने कुछ पूछ. अब मुझे अब ये बताएं एक चीज़ कि अगर मैं कोई शख्स आपको मिस करता है, आपको उस चीज़ का पता लगता है या आपके बारे में सोच रहा है? इट डजंट हैव टू बी याद कर रहा हो कोई ना. हाँ तो पता चल जाता है. अच्छा हाँ, उसकी कैफियत भी पता चल जाती है. ठीक है. इंटेंसिटी नहीं, कैफियत. इंटेंसिटी उसकी कुवत, कुवत है. लेकिन कैफियत से मतलब किस उसकी मामले में याद कर रहा है. इसका मतलब है कि उसको मेरी ज़रूरत पड़ी है कि मुझे उसकी ज़रूरत पड़ी है? अगर मुझे उसकी ज़रूरत पड़ गई तो फिर वो मुझे ब्लॉक कर देगा. ये मेरे साथ अनफॉर्चुनेट, मेरे बाप के साथ मैंने देखा है, मेरे दादा के साथ देखा है, मेरे ताया के साथ देखा था, पीर कमाल के साथ देखा था. वफ़ा नहीं निभाई जाती लोगों से हमसे, यानी कि ये एक चीज़ है, ये एक बहुत सेट रूल है. दोबारा के वफ़ा नहीं निभाई जाती लोगों से हमारे लिए? हमारे लिए नहीं है वफ़ा वाला वर्ड जो है ना, क्योंकि मसला ये है कि हमारा जो पैमाना है ना, हमारा पैमाना बड़ा डिफरेंट है, हमारा मेजरमेंट बहुत डिफरेंट है इस चीज़. यस वेरी ट्रू. वफ़ा नहीं निभाई जाती लोगों की हमारे लिए. क्या बात है. आहा, क्योंकि मेजरमेंट होती है हर. देखो फ्रेंडशिप जो है, जो आपने शुरू में बात की, फ्रेंडशिप से मतलब इफ यू कॉल मी 10 times a day, ठीक है ना, एंड आई डोंट आंसर योर फोन एज अ फ्रेंड आई एम टॉकिंग अबाउट, ठीक है ना, एंड आई डोंट रिस्पॉन्ड टू दैट एंड आई कॉल यू आफ्टर 3 days, हाउ विल यू रिस्पॉन्ड टू दैट? मतलब कि आई फर्स्ट ऑफ ऑल आई फील आई एम वर्थलेस. यू वर्थलेस, ठीक है ना, ये चीज़ है. Until unless के खुदा नास्ता कोई इमरजेंसी हो, कोई बात हो, या मैं फ़ोन करके बताऊं कि यार मेरा फ़ोन ख़राब हो गया था, मैं नहीं था, मैं यहाँ था, वहाँ था, या जो भी था, एक्स वाई जेड, मैं नहीं था मुल्क में या बाहर था, हॉलीडे पे था, ये वो. बट द थिंग इज़ कि ये तो दोस्ती की बात हो रही है, ये तो दोस्ती की बात हो रही है. यहाँ पे जो है बेसिकली, यहाँ पे मैं अभी शहजादा और हम बैठे हुए थे, कह रहा है कि बात कर रहा था, कह रहा था आई डिडंट एक्सपेक्ट किसी, यानी कि इन जनरल बात हो रही थी. मैंने कहा कि चंदा, मैंने कहा आपको अभी 2-3 साल ही हुए हैं, ठीक है ना, मैंने तो अपनी पूरी ज़िंदगी ये देखा, बिल्कुल सही बात, ठीक है ना, मेरे वाले साहब की ज़िंदगी से, पूरी ज़िंदगी से सुना है मैंने, उन्होंने अपने दादा से, यानी कि दिस इज़ विद इन द, मुझे 14 ईयर्स मुझे हो गए, यानी कि दिस इज़ नो बिग डील. लेकिन मामला ये है कि यहाँ पर मसला ये है कि एवरी वन हु कम्स हियर, दे हैव अ सर्टन पर्पज़ टू कम हियर. देखो आप टेस्को जाओगे, ठीक है ना, रूहानी वज़ाइफ तो करने से रहे वहाँ पे. Yeah. आप जाओगे क्या, टूथपेस्ट लेने, मंजन लेने, टूथ पाउडर लेने, ग्रोसरी लेने, या कागज़ लेने, कोई इस तरह अपनी किसी भी दुनियावी ज़रूरत को पूरी करने के लिए. यहाँ पर जो है मसला ये है कि ज़रूरत तो पूरी होती है, डिफरेंट तरीके की ज़रूरत है, बट एक यू कैन कॉल इट लाइक अ निज़ाम और दस्तूर, यानी कि सर्टन वे टू गेट थिंग्स. देयर इज अ कल्चर, देयर इज अ कल्चर, देयर इज अ सिस्टम दैट यू हैव टू फॉलो, देयर आर सर्टन रिचुअल्स यू हैव टू, सर्टन रिचुअल्स यू हैव टू फॉलो. जो आगे हम तस्वीर के बारे में बात कर रहे हैं, तस्वीर की बात कर रहे थे कि वो जो माला डली है डैड की तस्वीर पे, हाँ शाह साहब की तस्वीर, हाँ, और वो कह रहा था कि वी डोंट, आपने क्या वर्ड किया, इट्स नॉट, मैंने एक्चुअली, मैंने यहाँ से बैठे हुए लाइट इतनी स्ट्रांग है ना, मैंने कहा मुझे नजर आ रहा है कुछ कि देयर इज समथिंग ऑन टॉप, लेकिन वो माला, हाँ माला. फिर मैंने कहा ये क्या यही पे, आपने कहा नहीं, दस्तूर है कि एक चीज यहाँ पे हो नहीं सकती, ये सारी तस्वीरों पे जाएगी क्योंकि यहाँ पे रिचुअल होता है, यहाँ पे एक चीज होता है तो वो रिपीट होती है. और मैं एक और बात बता दूं, मसला ये यहाँ पे निभाई जाती है, यहाँ पे निभाई जाती है. देखो मैं एक बात इसकी मैं मिसाल दूं, दो मिसालें दूंगा यहाँ पे, और ये मिसालें दोनों जो हैं आई थिंक पहले हो चुकी हैं लाइव, मगर फिर भी दूंगा. एक साहब थे टूनिसिया में, वो मर रहे थे कैंसर से, और उन्होंने मेरे अब्बा को टिकट भेज, बार बार भेज, और फ़ोन पे, और 80s की बात है, लेट 70s अर्ली 80s की. खैर अब्बा ने कहा मैं आ जाता हूँ, अब्बा चले गए, रात का खाना हुआ. अच्छा टूनिसिया में वाइन पी जाती है खाने के साथ, कोई अच्छा. उसमें अच्छी बुरी बात नहीं है, बट पी जाती है. तो वो जो है
वो पी रहे थे तो वो साहब जो है वो व्हील चेयर पर बैठे हुए थे व्हाट कॉल इट ऑन द हेड ऑफ द टेबल, यानी कि आठ का टेबल था, सब बच्चे भी थे, मेरे अब्बा भी बैठे हुए थे उसके साथ. तो उन्होंने मेरे अब्बा को कहा ड्रिंक, नो ड्रिंक, ऐसे करके मना कर दिया. फिर खाना खाने लगे, आई डोंट ड्रिंक, यानी कि नो ड्रिंक. अब्बा ने दिल में सोच लिया कि अगर ये तीसरी दफा बोलेगा ना तो मैं पी लूंगा, क्योंकि मरता हुआ आदमी है ये, इस तरह निभाई जाती है. उफ, समझ में आ गया. उफ, क्या बात है. नाउ द नेक्स्ट एग्जांपल इज पीर कमाल. हाँ, पीर कमाल जो है, जो मेरे कजन है फुफीजाद भाई, जो इंतकाल हो गया, अब तो कराची में थे. द थिंग इज दैट उनके एक दोस्त थे, दोस्त से मतलब आने जाने वाले, आई थिंक मैंने सुनी हुई ये वाली बात, उन्होंने उसको भाई बना लिया, भाई बना लिया था, यस, यानी कि कमाल भाई को उन्होंने भाई बना लिया. और मसला ये है कि अगर भाई बना लिया तो पीर कमाल जो थे, क्योंकि वो बेसिकली घराना तो सैयदों का है हमारा, उनको निभाना पड़ा वो. और वो जबकि सिफली के प्रैक्टिशनर थे, जब वो प्रॉब्लम में फंसते थे वो उनकी हेल्प करते थे. लोगों ने क्वेश्चन भी करना शुरू कर दिया कि ये सिफली के आमिलों की हेल्प करते हैं, तो उन्होंने कहा कि मैं वफा निभा रहा हूँ. तो वफा निभाने में, और बात अभी ख़त्म नहीं हुई है, असद लाया था ये माला. अगर वो कोई भी चीज ले आता दुनिया की कि ये चढ़ानी है इसके ऊपर, मैं बोलता गो फॉर इट, क्योंकि मुझे निभाना आता है. और असद को तो वैसे भी ना नहीं करता कोई, नहीं, उनको बंदा कर भी नहीं सकता. हाँ, वो जिस तरह माशाल्लाह वो एक सेसे में स्ट्रीट में कार्टून आता ना, बड़ी बड़ी आंखों वाला, ऐसे ऐसे करके देखते हैं इतने प्यार से आपको देखते हो, ना ही नहीं होती. शाह जी, वफा की जो हमने बात की है, अभी मैं एक और एग्जाम्पल दूँ इसकी, कल रात की. मुझे आपने इतनी चीज़ें आपने मेरे जहन में खड़ी कर दी हैं. नहीं, मैं एक और एग्जाम्पल दे दूँ कि कल किसी का फ़ोन आया था लाइव, ऑरेंज वाली बाजी का. अच्छा, उन्होंने परसों जो है इतने फ़ोन, आई थिंक 32 कॉल्स कर डाली थी. मैं पढ़ रहा था, माय फोन इज ऑलवेज ऑन वाइब्रेट. वो बज बज के आई थिंक 70% से 20-30% पे आ गई थी बैटरी उनकी वजह से. कल उन्होंने फ़ोन कर लिया लाइव ही, और मैंने लाइव ही दबा दिया उनको, पार्टी कर दी, यानी कि सख्ती से बात की. रात को मैं जब वजीफा करने बैठा, देन आई कॉल्ड हर मास्टर, मैंने कहा अब बोलो क्या बात है. मैंने कहा ये तरीका होता है करने का, एक दफ़ा कर दिया, एक घंटा दिया, फिर दोबारा कर दिया. तो फिर उनसे बात हुई, वो कहने लगी नानी का यूँ है बेचारी, शीज़. अब मैं बता दूँ लोगों को, ये भी एक एजुकेशनल चीज़ है, चीज़ है किडनी फेलियर, डायलिसिस इज़ नॉट पॉसिबल, एंड बिकॉज ऑफ दैट शी इज़ हलुसिनेटिंग, ब्लड काउंट कम हो गया है, यूरिया हाई है, सब कुछ है. वो सारी चीज़ें जो है ना, यानी कि वो जिसके पास लेके जा रहे हैं पूछ रहे हैं मुझ जैसे के पास कि जी किसी ने कुछ कर दिया है इनके ऊपर. मैंने कहा कि यार बीमार है वो, चीज़ किडनी फेलियर है, हलुसिनेशन तो होगी जाहिर है. जब यूरिया शूट हुआ वो क्रिएटिनिन लेवल नहीं है, तुम्हारा ब्लड जो है वो खत्म, जब क्रैश हो रहा है, यानी कि ये अब वो ये बात है, यानी कि अब ये, लेकिन इसको निभाना कहते हैं. आई डिडंट फॉरगेट अबाउट हर, ये चीज है. अच्छा, जो अभी आपने बात की है, जो एग्जांपल दी है स्पेशली पीर कमाल साहब की, हमारे बड़े शाह साहब हैं, चलो उन्होंने तो उनका एक अपना एक माशाल्लाह रुतबा है, अपना एक सिस्टम था. आई डोंट नो, वल्लाह आलम, शायद आपको भी चीज़ का ना पता हो कि वो किस कई चीज़ों को किस तरह जस्टिफाई करेंगे, क्योंकि वो उनका एक सिस्टम है, राइट, इवन दो कि आप उस सिस्टम का हिस्सा है. लेकिन अब मुझे मुझे पीर कमाल साहब की बात है. अब वफा, अगर शाह जी वो ड्रिंक थर्ड दफा पूछने से पी लेते, ठीक है, मैं वैसे जनरली हाइपोथेटिकली, शरई तौर पे गुनाह, गुनाह हो गया, ठीक है, लाइफ का पहला गुनाह होता, पहला उस तरह का. हाँ, यानी कि गुनाह, मेजर गुनाह, मेजर गुनाह. हाँ, क्योंकि शाह जी माशाल्लाह ही यूज्ड टू सॉफ्ट सोल, घर से निकलते ही नहीं थे. हाँ, घर से बाहर नहीं कभी गया, उस बेचारे ने क्या गुनाह कर, कहते ना सी नो इवल हेयर नो इवल. अब मुझे ये बताएं कि एक तो ये पहला क्वेश्चन ये खड़ा होता है कि शरई तौर पे, क्योंकि हम लोग हमेशा शरीयत से दूर दूर नहीं भागते, लेकिन वी डोंट टच इट, वी डोंट टच इट, इट्स इट्स अ समुंदर, एक ऐसा समुंदर है कि जिसकी गहराई का नेवर नेवर एंडिंग है, नेवर. यस, अच्छा, शरई तौर पे वे यू स्टैंड, सेकंडली वफा की नजर में, अगर आप अल्लाह ताला आपकी वफा सिर्फ आपको देखे तो उस नज़र में आपको वेट यू स्टैंड. देखें, चीज़ ये है कि शरीयत में तो गुनाह था,
یعنی کہ گناہ عظیم کہہ لو اس کو, شراب پینا قرآن میں منع ہے, کبیرہ کبیرہ گناہ ہے, ہاں بڑا ہے, یعنی کہ اللہ معاف کرنے والا ہے. اللہ دیکھو اللہ تعالیٰ تو معاف کرنے والا ہے, مگر وہ پوچھے گا ضرور, ضرور پوچھے گا, ٹھیک ہے نا, اور اللہ کا پوچھنا ہی کافی ہے, فگیٹ اباؤٹ اینی تھنگ ایلس, بیکاز ہی از آلمائٹی, ہاں ہی از آلمائٹی, ٹھیک ہے نا. دا تھنگ از دیٹ ایک تو گناہ, اینڈ دین دی ادر تھنگ از کہ اگر پیمانوں میں دیکھا جائے نا, جو شراب جو ہے پیمانوں میں ہوتی ہے, اس کی ایک میجرمنٹ ہے, اگر پیمانوں میں دیکھی جائے نا, عشق جو ہے وہ پیمانوں میں ناپا جاتا ہے. بالکل, عشق جو ہے وہ اس کی پیمائش ہے, پیمائش ہے ایک, ٹھیک ہے نا, اور اس کے اندر ایک چیز ہے, عشق کے اندر وہی بات آتی ہے, ایک ورڈ آتا ہے وفا. اگر وفا نہیں ہے تو وہ عشق نہیں ہے, وہ عشق نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, اور اگر وفا ہے, ٹھیک ہے نا, تو وہ عشق نہیں ہے. اگر وفا نہیں ہے تو بھی عشق ہے, اور اگر وفا ہے تو بھی عشق نہیں ہے, کیونکہ عشق جو ہے بیسیکلی ایک تکلیف کا نام ہے, بے وفائی کی تکلیف کا, بے وفائی کی تکلیف کا, یعنی کہ نہ پانے کی تکلیف کا نام ہی عشق ہے. I'm not talking about محبت, I'm talking about عشق, ٹھیک ہے نا. وہ پی تو جاتے, اور میرے ڈیڈ کے ورڈ تھے کہ اگر وہ تیسری بار کہتا پی لیتا, مجھے پکا پتا تھا ہی وڈ ہیو ہیڈ اٹ, اور مجھے یہ بھی پتا تھا آگے کیا ہو جاتا, یعنی کہ رجت بھی ہو جاتی, سب کچھ ہو جاتا, کیونکہ شریعت میں دیر از نو فلیکسیبلٹی, شریعت از اے لا, دیٹس وائی وی ڈونٹ ٹچ اٹ. شریعت کی میں باتیں نہیں کرتا, کیونکہ اس کے اندر ٹالرنس نہیں ہے. اور یہ نہیں کہ مجھے جنت دوزخ کا ڈر, جنت دوزخ کا ڈر ہوتا تو میں مسجد میں بیٹھا ہوتا یا مسجد کھول کے بیٹھا ہوتا, ٹھیک ہے نا. جنت دوزخ کا نہیں ہے, بٹ اس کے اندر ٹالرنس نہیں ہے, مارجن ہی نہیں ہے, مارجن ہی نہیں ہے, ایرر کا مارجن نہیں ہے شریعت میں. ناؤ دا تھنگ از دیٹ کہ وہ ایک کام تو وہ ہو جاتا, رجت ہو جاتی, پوری لائف کی ریاضت بیت سب کچھ ختم ہو جاتا, ٹھیک ہے نا. لیکن وہ بات وہی ہے کہ کیا کہتے ہیں, مرتے ہوئے آدمی کو کیسے نہ کی جائے. تو یہ آپ دیکھیں, جو آپ اگین اس میں اتنے سوال کھڑے ہو گئے, اس میں عشق میں آپ کس حد تک جا سکتے ہیں؟ اس حد تک بھی جا سکتے ہیں کہ آپ اپنی ساری کمائی ہوئی دولت قربان کر دیں. عشق میں آپ اس حد تک جا سکتے ہیں کہ جس کو آپ نے دیکھا نہیں ہے, جس کے بارے میں آپ نے سنا ہے, صرف محسوس کیا ہے اس کی, نہیں نہیں سنا ہے, سنا محسوس تو اللہ کو ہم کیا کریں گے بھائی, ہم اس قابل ہی نہیں, ہم اس قابل ہی نہیں ہے, اور ہماری باڈی کی کیپیسٹی نہیں ہے اس کو محسوس. عشق صرف اللہ کی ذات سے ہے, عشق کیونکہ عشق وہاں سے ہوتا. لیکن اس کا کیا کوئی وسیلہ بنتا ہے؟ وسیلے وغیرہ ایک ڈفرینٹ چیز ہے, وسیلہ تو کہیں سے بھی بن جاتا ہے. وسیلہ تو ہم نے شروع سے میں نے سنا, وسیلہ تو وسیلہ تو آپ کا ایک عام جو مزار ہے اولیاء اللہ کا, وہاں سے رابطہ ہو جاتا ہے, تو کہ اللہ والے ہی اللہ سے ملا دیتا, اللہ ملا دیتا ہے. اللہ والے ہی نہیں, اللہ والے بھی اللہ سے ملا دیتے ہیں, اس کے علاوہ بھی مل جاتا ہے آدمی. لازمی نہیں ہے کہ کہیں رابطہ ہو, لازمی نہیں ہے کہ کہیں رابطہ ہو. آپ کیا بات ہے, یعنی کہ آپ کہیں سے رابطے میں ہوں تو پھر عشق کی منزل. یو ڈونٹ ہیو ٹو بی اسپریچولی انکلائنڈ. یس, یو ڈونٹ ہیو ٹو بی اسپریچولی انکلائنڈ. اور جہاں تک اس چیز کا سوال ہے کہ چیز یہ ہے کہ عشق کرنے سے کیا ہوتا ہے, عشق کرنے سے آدمی کلندر بن جاتا ہے بھائی. عشق کرنے سے کلندر کیسے بنے, کلندر کیسے بنے؟ جی عشق میں بنے نا, اسی پریکٹس سے بنے, دیوانگی کی صورت میں بنے نا, کیونکہ یہ نارمیلٹی والا کام ہی نہیں, نارمیلٹی والا کام ہی نہیں ہے, اور خاص طور پہ کلندر ہی. آپ نے آگے بات شروع کی تھی کہ جو یہاں پہ آتا ہے کسی مقصد کے لیے آتا ہے, کچھ بھی آتا ہے. یس, میں اگر آپ کو اپنی بات بتاؤں, آپ کو یاد ہے ہماری ارلی کنورسیشنز میں سے, تو آپ نے ادھر ہم ادھر ہی بیٹھے ہوئے, ابھی بھی یاد ہے, میری اور شاہ صاحب کی نئی نئی ماشاء اللہ دوستی ہوئی. وہ کہتے ہیں نا کہ ہیڈ اوور ہیلز, لو ایٹ فرسٹ سائٹ. سوری, میں آئی واز ممبلنگ, اور مسٹیک ایٹ دا فرسٹ سائٹ, مسٹیک, تھینک یو, مائی اینڈ. شاہ صاحب نے آج مان ہی لیا کہ ان کی مسٹیک تھی. لیکن شاہ جی مجھے یہ بتائیں کہ میں جب آپ نے مجھ سے یہ پوچھا, میں نے کہا تھا شاہ جی مجھے اللہ کے قریب کر دیں, یو ریمبر دیٹ؟ یس. اور آپ نے کیا کہا تھا کہ تم ادھر واحد بندے ہو, یا اسد کے شاید آپ نے ذکر ساتھ کیا کہ جس نے مجھے یہ بات کہی ہے. اسد نے بھی یہ بات کبھی نہیں کی, میرا نہیں حال کی. اسد از بیسیکلی
क्या कहते हैं उसे, क्या कहते हैं उसको, शाह जी लाइव ना ही कहें तो अच्छा, ही इज लॉन्गिंग द लव ऑफ गॉड. कैन यू अंडरस्टैंड, लॉन्गिंग होता है ना एक चीज की, अंदर से वो होती है कशिश, कुवत होती है, कुवत होती है, ही इज लॉन्गिंग दैट लव. उसमें या कुवत भी नहीं है उसमें, पता क्या है, आई थिंक उसकी एक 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 अपनी कश्मकश है, एक अपनी जंग है. नसत की बात कही, अपनी कश्मकश है, होता है इस वन नोट जारे का आज असंधु ना हारे डिस्कस करिए. लेकिन आई थिंक आई अंडरस्टैंड द वर्ड यू सेइंग, लेकिन इसको मैं ज़रा अल्फाज को इजी करना चाह रहा हूँ कि एक अपनी एक इंसान को होती है ना कि मैं देखो मैं एक बात बता दूँ, कुवत क्या कहते हैं उसको, हमला, कुवत इरादी, नहीं नहीं कुवत वर्ड एनीवेज, हमला वामला मत बोल देना, अभी आ जाएगा दरवाजा तोड़ के बोलेगा लाइव मुझे हमला बना दिया यार. नहीं मैं एक बात बताऊं, संडे को यहाँ पे आपको पता चला होगा लेडीज का जिक्र था, सिस्टर ज़ारा भी आई हुई थी, लेडीज आई हुई थी. द थिंग इज दैट उन लेडीज में एक सिख आई हुई थी, शी डज स्पिरिचुअल डिस्टेंट हीलिंग, वो जो चाक्रे होते हैं ना आपके, हाँ जी, उनको मैंने भी की हुई है, वो अलाइन कर, यू कैन सेंड हीलिंग थ्रू, या विच अलाइंस इट एंड व्हाटएवर. तो वो जो है क्या कहते हैं, उन्होंने अलग अलग लोगों को की, क्या कहते हैं उसे, आई थिंक शहजाद को की, फिर और किसको की, तौसीफ को भी की. तो वो तौसीफ के बारे में कह रही थी कि ही इज़ क्या कहते हैं उसको, उस दिन वो बात करनी थी लेकिन बात रह गई वो बीच में, क्योंकि वो और औरतों के बीच में आपको पता है कोई बात कर सकता है कोई, ज़ाहिर है उन्होंने कपड़े निकलना शुरू कर दिए. सिस्टर ज़ाहिर तो वैसे भी वलीमे में आई हुई थी, हम जो चौथे उस दिन कुछ घर को वलीमे में मुझे शाह जी बताया नहीं, मैं भी आ जाता, मेरे को ख्याल नहीं रहा वो उसका ना, इट वॉज लाइक अ बड़े क्विक और जैसे होता है जल्दी जल्दी में. अब सिस्टर ज़ायरा की ड्यूटी है कि इस तरह के कामों में मानी को इन्फॉर्म कर दें. अब पता चल गया ना, अब ये कि इजी हो गया मेरे लिए. नाउ द थिंग इज दैट के एंड बाय द वे माय वाइफ आस्क्ड मी इन द नाइट के मानी को नहीं बोला था, मैंने कहा कि भूल गया, एक भाभी आप ही तो हैं जो मानी को नहीं बोला, मैंने कहा आउट ऑफ ऑल द पीपल जी आज मानी को नहीं बोला. अच्छा बात हो रही थी तो उसने तौसीफ को करने लगी यूं यूं यूं, तो कहने लगी कि वेरी क्या कहते हैं उसे डीप थॉट और ये वो कंट्रोल फोकस. तो मैंने कहा इन द नट इन द शेल ही इज इन अ शेल, ठीक है ना. तो कहने लगी यस ही इज एग्जैक्टली इन द शेल, यानी कि एक क्या कहते हैं उसे हॉल के अंदर बंद है. मैंने कहा ठीक है बात हो गई. वो उसने और भी जैसे होता है यूं यूं कि ये करोगे वो करोगे वो सारी चीज़ें, तो एक अलग चीज़ें होती हैं कि वो जो बता रही थी वो एक डिफरेंट चीज़ होती है, वो इल्म डिफरेंट है, बोर्ड इल्म डिफरेंट है, क्योंकि वो चीज़ ये है कि यू कैन डू डिस्टेंट हीलिंग बट चेंजिंग द कोर्स ऑफ नेचर हमसे बेहतर कोई नहीं जानता. अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि हम कुरान पढ़ने वाले लोग हैं, यकीन वाले लोग. उस दिन लास्ट प्रोग्राम में आपने बड़ी अच्छी बात की थी कि हर मज़हब में स्पिरिचुअलिटी है, लेकिन जब एक हद तक है, उस हद से आगे जब जाना होता है तो उसमें कुरान इस्तेमाल किया जाता है, कुरान इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि कुरान की कोई हद मुअय्यन नहीं है, ना महदूद है ये. बिल्कुल, मेरे वाले साहब लिखते हैं इस बुक, देखिए कुरान की जो सबसे ब्यूटीफुल चीज़ ये है शाह जी कि कुरान इज़ अ दावत, ठीक है ना. आप देखिए कुरान में अल्लाह ताला, मैं एक बात काट दूँ, ऑल द होली बुक्स आर अ दावत, नहीं नहीं बेशक है, यह लेकिन जो होलीनेस कुरान की है ना, हाँ, वो दूसरी चीज मैं आपको बताऊँ उसकी बात ये है कि अगर आप, अगेन मैंने थोड़ी सी कंपेरेटिव स्टडी की हुई है, कुरान इज़ दी ओनली दुनिया की एक वाहिद बुक है जिसकी जेर को ज़बर नहीं किया गया या कर सका कोई, या किसी की ज़बर को जेर नहीं कर सका. अब तुरायत इज़ बीन फैब्रिकेटेड, बाइबल इज़ बीन फैब्रिकेटेड, कुरान एक वाहिद है कि जो आपको पूरी किताब वर्ड टू वर्ड याद हो सके, मगर माजरत के साथ बाकी हशर भी नहीं छोड़ा. वो तो चले ठीक है, वो तो आप उसकी कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर रहे हैं, बाकी हशर भी नहीं छोड़ा. लेकिन अब चेंजेस कंपैरेटिवली अगर देखा जाए, जो कुरान में रहन सहन का तरीका है ना जी, ह्यूमैनिटेरियन मखलूक, वो सारी आपको इन मुल्कों में मिलती है अनफॉर्चुनेटली.
नहीं, इन मुल्कों में कुरान की वजह से नहीं मिलती, इन मुल्कों में इनको कुरान की वजह से मिली है। अब वही तो मैं कह रहा हूँ कि इन लोगों, यानी कि हमने क्या किया है उस कुरान के साथ। ये जो सिस्टम जिस हम यूके का जो सिस्टम है, वेलफेयर सिस्टम है, ये हजरत उमर फारूक ने बनाया, सिंपल इज दैट। वही तो मैं कह रहा हूँ कि हमने क्यों नहीं अडॉप्ट किया। यहाँ तक के आर्मी का सिस्टम, यहाँ तक के पेंशन का सिस्टम, पेंशन का सिस्टम मौलाली ने बनाया था कि जब वो एक जगह से गुजरे थे, उन्होंने एक बूढ़ा आदमी देखा, जिसको देखा कि सारी जिंदगी वो बंदा काम कर रहा है और एक मस्जिद के बाहर बैठ के वो मांग रहा है, क्योंकि उसके बच्चों ने उसको घर से निकाल दिया था। तो आप मौलाली ने तब ये सोचा था कि जब मैं खलीफा बनूंगा ना, ये सबसे पहले मैं ये चीज़ इम्प्लीमेंट करूंगा कि ये लोग जो सारी जिंदगी मेहनत करते हैं, इनका एंड क्या है? ये लोग क्या ओल्ड होम में जाके रहेंगे या इनको, एनीवेज वो टॉपिक दूसरा हो जाता है। लेकिन शाह जी, इन लोगों ने इस चीज को, मैं ये समझ कुरान के आज हमारे पीछे इसलिए पड़े हुए हैं क्योंकि इनको इनके एंड का भी पता है। आई डोंट एग्री। कोई पीछे नहीं पड़े हुए, कोई किसी के आगे नहीं पड़ा हुआ। द थिंग इज दैट के जो कुरान की अच्छी अच्छी चीजें थी वो इन्होंने अडॉप्ट कर ली। ठीक है, कुरान में बुरी चीज तो है कोई नहीं। कुरान की जो, कुरान की अच्छी चीजों से मतलब यू कैन कंपेयर कि ये बहुत अच्छा है, ये थोड़ा सा कम अच्छा है, यहाँ पे सख्ती है थोड़ी। जो अच्छी अच्छी चीजें थी ना, जो वेलफेयर की चीजें थी, जो ह्यूमैनिटेरियन चीजें थी, जो यानी कि सिस्टम को फाल बनाने के लिए, हुकूमत के लिए चीजें थी, वो इन्होंने उसमें से अडॉप्ट कर ली। द बेसिक्स ऑफ लाइफ। हमने वो बेसिक्स छोड़ के हमने कॉम्प्लेक्स चीजें पकड़ना शुरू कर दी। हम एक ही बात पर रटे जाते हैं माजरत के साथ कि जना मना है, शराब मना है, ये मना है, फलाना मना है, ढिमकाना मना है। अरे कुरान में ये भी तो है कि हुक्म है चीज़ों का, वो क्यों नहीं हम रटते? हम सिर्फ मना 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 पे जाते हैं, बट वाई डोंट वी व्हाट यू कॉल इट, क्या कहते हैं, अपस्केल द थिंग्स दैट आर इन द कुरान दैट से ओके दीज आर द एलिवेटेड थिंग्स, देर आर मिलियंस ऑफ थिंग्स दैट एलिवेट यू। हम वहदानियत की बात नहीं करते, सिंगुलैरिटी की बात नहीं करते, सूरह अखलास की बात नहीं करते। हाँ, बात करेंगे, नजर हसद से बच लो, सूरह नास पढ़ लो। यहाँ पे बात, आप यूट्यूब पे चले जाओ, सूरह नास आप टाइप करके देख लो, इफ यू डोंट बिलीव मी यू विल ओनली फाइंड नजर हसद। मगर वो एक हुक्मनामा है सूरह, वो सूरह नास में जिन्नो इंस के लिए, बट वो बात नहीं करता कोई। बात करते हैं सिर्फ व्हाट यू कॉल इट इस तरह की चीज़ों की। व्हाई, क्यों करते हैं इस तरह की, क्यों? क्योंकि इसके दो रीजंस हैं। आई थिंक ए, जो कहने वाला है वो लिमिटेड है, पहली बात है नॉलेज में। नो, दूसरी चीज अनलिमिटेड है, उसको पता है। लेकिन शाहजी जो सुनने वाला है फिर उसको नहीं पता। नहीं, दुकान बंद होती है ना भाई, वही तो दुकान बंद होती है, वो अनलिमिटेड है जब भी। अच्छा, जिस तरह कुरान ने, कुरान, अच्छा दिस इज ए गुड डिबेट। हाँ, कुरान ने जो अच्छी चीजें थी इन्होंने ले ली, जो इनकी बुरी चीजें थी हमने ले ली, डिवाइड एंड रूल। आज हम लोग हर चीज, मैं आपको बात बताऊं, मैं समझता हूं कि आपके YouTube पे ठीक है, मोस्टली माशाल्लाह अच्छे लोग हैं जो मुझे भी रابطہ आजकल कर रहे हैं सब कुछ, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सिर्फ इसलिए आपको बैठ के देख रहे हैं कि आप कहाँ गलती कर रहे हो और कहाँ पकड़ रहे हो। कहाँ गलती कर रहा हूँ, कहाँ पकड़ रहा हूँ, मुझे बेसिकली लोग जो, या मैं, मेरे चल, मैं अपनी बात करता हूँ कि कहाँ मानी ने को गलत बात की, उसको मैं पिन पॉइंट करूँ। देखो, क्योंकि मैं 99 अच्छी बातें करूंगा ना, एक आध औंधी कोई भी नहीं बोलेगा। मैं तो सारी औंधी बात करता हूँ, मेरी तो आदत है। मैं इतने गलत गाल कीती नहीं थे, अगले ने इंच करके मैं तो आगे जो आप बेल्ट वाली बात कर रहे थे मेरी मेरी 95% बातें औंधी बात होती है, क्योंकि मेरी बातें समझ में नहीं आती। I understand that, लेकिन that's why they have to। और दूसरी बात ये है कि अगर आप ये बोलो कि हमने उनकी सारी गलत चीजें ले ली हैं, देखो चीज ये है कि रिस्ट्रिक्शंस हर रिलीजन में हर चीज के ऊपर है। जूइज्म में देर आर सर्टेन रिस्ट्रिक्शंस, क्रिश्चियनिटी में देर आर रिस्ट्रिक्शंस, ठीक है ना, हर रिलीजन में देर आर रिस्ट्रिक्शंस। और हमने लाजमी नहीं है कि हमने जो उनकी रिस्ट्रिक्टेड चीज़ें थी वो हमने अडॉप्ट कर ली हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है ना। लेकिन हमें मार हाली रिलीजन की नहीं पड़ी शाह साहब, हमें मार पड़ी है जो हम अपना एक कल्चर बीच में लेके आ रहे हैं रिलीजन में और सोच की वजह से। आज हमने फॉर इंस्टेंस वो माला वाली बात हुई तो स्ट्रेट वे मैंने आपको क्या कहा है, ये तो हमारे हिंदू कल्चर का हिस्सा है। एक बात कर रहा हूँ, आपने इसको कितनी खूबसूरती से बयान किया है। आपने ये कहा कि यार चलो किसी ने अपनी मोहब्बत में किया है, उसको सजा दिया है, बहरहाल
जिसने किया है मैं उसको ना भी नहीं कर सकता. देखिए, किसी ने मेरे लिए इंडिया से भेजा था, वो जो हिंदू पढ़ते हैं 107 दाने की या 5 दाने की, हाँ, क्या बोलते हैं वो, उसका माला नाम, जो होती है, माला नहीं होती, उसका नाम कुछ और है, जो सरकार में अमिताभ बच्चन भी पहन के बैठा हुआ था, वो जो है वो भेजा हुआ था, वो अभी तक रखा हुआ है मेरे पास. नहीं, मेरे पास भी है. मैं यानी कि आई एम बेसिकली, यानी कि आई, ठीक है, इफ इज अ गुड थिंग लेट इट कम इन, कोई मना नहीं है. देखें यहाँ पे जो है, अब वो, अब आप अंदाजा कर लो उस दिन की बात, एक सिख बैठ के यहाँ पे बैठ के तौसीफ को वो स्पिरिचुअल हीलिंग देख रही थी, जो भी कर रही थी. और इंटरेस्टिंगली वही बात हुई जो अदनान वाली थी, कि उसने जब स्टार्ट किया तो कहने लगी कि कैन यू अलाउ मी टू गो इन, बिकॉज शी कुडंट गो इन, देयर वाज नो एक्सेस, एक्सेस वाज डिनाइड. तो मैंने कहा कि कर लें. और ये एक तरीका भी होता है, एक तरीका होता है, क्योंकि एक आदमी आपसे थोड़ा सा, भले ज़्यादा नहीं पर थोड़ा सा भी एलिवेटेड हो ना, यू टेक हिज परमिशन के कैन आई डू दिस. तो ये वही बात है कि जब आपको उस्ताद बैठा है उसके सामने आपने गाना शुरू करना है, ये उस्ताद जी इजाजत है. हाँ, वही चीज़ है. और पहला सुर फिर वो इतना लगता है. फिर वो दूसरी चीज़, मैं एक और बात बता दूँ, कि वो बात वही है कि यहाँ पर उठने बैठने वालों की जो एक बहुत ज़बरदस्त बात हो जाती है, कि इफ दे हैंग अराउंड विद मी, जो साथ उठते बैठते हैं, उनके एक, उनकी एनर्जी चेंज हो जाती है, एनर्जी चेंज हो जाती है, एंड दे आर प्रोटेक्टेड समहाउ. यानी कि आई कांट से हाउ, देयर आर रीजंस फॉर इट, नॉट सेइंग इट, बट अगेन वो वफा वाली बात आ गई कि आई थिंक हम लोग आपके लिए, आई डू व्हाटएवर आई कैन डू, आई नो, बट आई डोंट थिंक आई कैन, आई पर्सनली थिंक कि मेरी जिंदगी में भी, मैं अजीब सी बात करने लगा हूं, लेकिन इसका प्लीज डोंट, जस्ट इसको जितना मैं कह रहा हूँ उसको उतना ही सोचना. नहीं नहीं, ज्यादा सोचना है सबने, ठीक है ना. मैं नहीं करता, बोलो जरा, ज्यादा सोचना शुरू कर दे. मुझे भी, मैं अपनी लाइफ में, मुझे सबसे ज्यादा, मौलाली फरमाते हैं कि सबसे ज्यादा बदनसीबी का एक आलम यह भी है कि आप उनके साथ जिंदगी गुजारो जो लोग आपको एक्चुअली अंडरस्टैंड नहीं करते या आपको समझ नहीं सकते. ठीक है, मेरे से नहीं गुजारी जाती, I'm sorry, सही बात है, इसलिए अकेला हो गया ना, अकेले हो गया. मेरा भी हिसाब, मैं भी ज्यादा पसंद करता हूँ अकेला रहना, रातों को जागना, ठीक है, वो अलग है, अपना सिस्टम है, वो एक पर्सनल एक इश्यूज भी होते हैं, लेकिन मुझे भी वफा वाला सिस्टम नहीं. पर्सनल इश्यूज नहीं है, एक काम है आपका, बिल्कुल एक काम है, बिल्कुल ड्यूटी है, ये काम है आपका, बकायदा आप मीडिया में हो, यू बेसिकली यू वॉक ऑन स्टेज, यू स्पीक टू अ ऑडियंस ऑफ 500, यू गॉट दैट, अल्लाह ताला हैज गिवन यू दैट पावर, यू रन अ शो, यू कैन डू कॉमेडी. तो आपका एक, जहाँ पे जो कर रहा होता है वो उसी के अंदर मिक्सअप होगा ना, बिल्कुल. अब उसको गलत सही कहना, गलत सही से मतलब, आप आजकल तो लोग मस्जिदों को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, मौलवियों को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, ठीक है ना, यानी कि गलत सही का वो नहीं है, हर आदमी की सोच है. मेरे अब्बा वाली बात, किस किस की जबान बंद करोगे, बिल्कुल, बस कुछ तो लोग कहेंगे. अच्छा, बात मैं कंप्लीट कर लूँ वरना बात रह जाएगी. वो तो वो बात हुई तौसीफ से, वो कहने लगी कि नटशेल है, यूं है, फलाना है. तो मैंने कहा यस इज इन नटशेल, एक बंद है एक चीज़. मेरे साथ मसला ये है कि क्योंकि मेरी आदत जो है ना, आई एम वेरी, इफ यू नोटिस, आई एम वेरी वेरी हैपहैज़र्ड. Haphazard समझते हो? जी जी. यानी कि क्या कहते हैं उसे? On the face. On the face. I'm very loud. Even if I'm on YouTube, when I was on DM, I was very loud. And the other thing is that you can't hide certain emotions. Yeah, I can't hide certain emotions. I don't need to hide anything. Everything is here in front of everyone. ठीक है ना? But I need people around me to contain me as well. ठीक है. ठीक है ना? And I need people around me who can ब्रेक ऑल द बैरियर्स फॉर मी. उसमें दो आदमी ऐसे हैं जो, यानी कि जो एक पकड़ता है एक छोड़ता है. गुड कॉप बैड कॉप. गुड कॉप बैड कॉप. तौसीफ जो है वो जब मुझे पूछनी होगी कोई चीज़, गुड कॉप है वो, गुड कॉप है वो, एडवाइस उसकी, वो जो मशवरेकार वाली बात है उससे पूछता हूँ, बताता हूँ कि ये उसके, उनके साथ आपकी डिस्कशन ही डिफरेंट. डिस्कशन ही डिफरेंट है क्योंकि उनकी सोच, क्योंकि वो नट शेल के अंदर है. असद का कोई शेल नहीं है और टोटल नट, कोई लिमिट नहीं है, टोटल नट. यानी कि अच्छा, कोई एक शेल है, दूसरा खाली नट, दूसरा खाली नट है. एक शेल है, एक खाली नट है. यानी कि कोई चीज मुझे करवानी हो, बोलनी हो कि यस आई वांट दिस डन बाय, आई नीड पॉजिटिव फीडबैक, आई डोंट इवन से इट, ही विल से गो फॉर इट. कल परसों ही बात हो रही थी किसी ब्रेक में, मैंने कहा कि यार ये लाइन डलवाऊं, कह रहा यहीं बैठा हुआ, कह रहा भाई जस्ट डू इट, जस्ट डू इट. मैंने कहा ठीक है, डू इट. मैंने जय को फौरन मैसेज किया, मैंने कहा ये एक डाल दो उसके अंदर, ये चीज है. अगर तौसीफ से पूछता ना, कहता कि नहीं वो
ये थोड़ा सा वो हो जाएगा यू नो वो, लेकिन वो करना था मुझे काम, बट आई नीड दैट सर्टन पुश, अ सर्टन पुश टू गेट इट डन. आई थिंक इट्स कॉल्ड वैलिडेशन, इट्स कॉल्ड वैलिडेशन. इफ आई वॉन्ट एनीथिंग वैलिडेटेड आई विल स्पीक टू बोथ ऑफ देम. असद विल वैलिडेट इट विदाउट इवन थिंकिंग. तौसीफ का ये कि वो सोच के जवाब देगा, तो फिर वो जैसे बोलेगा मैं वैसे कर देता हूँ, क्योंकि मसला ये है कि मैंने पूछ लिया है उससे. अगर मैं पूछे बगैर कर लूँगा, ठीक है ना, तो वो एक डिफरेंट चीज़ है. वो ये नहीं कि ऑब्जेक्ट करेगा, बट वो बुरी बात हो जाएगी कि अगर मैं पूछूँ कि मानी शैल आई टर्न द वॉल्यूम डाउन एंड यू से यस टर्न इट डाउन, आई एम नॉट टर्निंग इट डाउन, हाउ वुड यू फील. आई टोटली अंडरस्टैंड. एक्चुअली हमारे मीडिया में ना एक इस चीज़ को हम इसको बड़ा हम यूज़ करते हैं. मैं हमेशा एक बात करता होता हूँ कि हमारे स्पेशली पाकिस्तानी मीडिया में अभी ये चीज़ आ रही है, अभी टाइम लगेगा इसको. वी आर नॉट मीडिया ट्रेंड, वी आर नॉट इवन ट्रेंड. एग्जैक्टली. मुझे पता क्या है, देखें शो बिजनेस, शो बिजनेस, यू हैव टू शो योर बिजनेस. सही बात है. इट्स कॉल्ड गुरिल्ला मार्केटिंग. गुरिल्ला मार्केटिंग मीन्स के एक गुरिल्ला होता है ना, वो छुप नहीं सकता, वो आपके चेहरे आपके मुंह के ऊपर आ जाता है. दूसरी चीज होती है कि आपके पास एक होता है पब्लिसिस्ट. यस. ठीक है, जो आपका बेसिकली जो तसीब भाई है ना, उनकी जॉब है पब्लिसिस्ट. उन्होंने कोई भी चीज़ आप देते हैं, आपसे सीखी, आपसे पिक किया, जो उन्होंने वो पब्लिसाइज करनी है. जो आपका असद है ना, वो है आपका पीआर, आपका वो गोरिल्ला है. ठीक है, वो है बेसिकली, उसको कहते हैं हम मीडिया मोगल. ठीक है ना, वो आपको कहता है जस्ट गो फॉर इट, जस्ट गो फॉर इट, गो फॉर इट, गो फॉर इट. उधर को फिल्टर ही नहीं है, कोई फिल्टर ही नहीं है, जस्ट गो फॉर इट, जो होगा देखा जाएगा. वो ही इज लाइक अ हल्क. या ही इज लाइक द हल्क. एक बंदा बचाने वास्ते 40 बंदे मार देगा. हां वो यही. और लिटरली अगर नौबत इस पे आ गई, तौसीफ को भी पता है, मुझे भी पता है, वो सोचेगा नहीं. वो उनमें सोचने की सलाहियत है, वो सोचते हैं. तसीब भाई का एक बड़ा अच्छा बैलेंस है. नहीं, मेरे साथ तो बहुत आइडियल बैलेंस है भाई. क्योंकि अगर आपके साथ आप जैसे कोई इमोशनली स्ट्रांग बंदा होता ना, तो फिर तो कबाड़ा हो जाता. नहीं चलना, ये यूट्यूब चलता नहीं. नहीं. और मैं जो है, और दूसरी बात ये कि मैं जो है क्या कहते हैं दीवानावार फिर रहा होता. आई कुडंट, क्योंकि मसला ये है कि वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट द फिजिकल एलिमेंट ऑफ दिस, आई एम टॉकिंग अबाउट द स्पिरिचुअल एलिमेंट एज वेल. These people keep me contained and controlled in certain things. Yes. I know I shouldn't cross that line. Yes. Because whenever I cross that line, I have regretted it. तौसीफ ने कहा था दफा मारो, and still I regret that day. Yes. किसी की मैं बात कर रहा हूँ, मुझे पता है. वो चीज़ ये है कि वो चीज़ जो है ना, वो तौसीफ की अगर मैं सुन लेता उस वक्त, तो मेरे को समझ में आ जाती. बट वो ये कि आई क्रॉस दैट, बिकॉज उसकी वजह से आई हैड टू डू अ लॉट ऑफ थिंग्स. यानी कि क्रॉसिंग लाइंस ना, आई हैड टू कीप ऑन क्रॉसिंग लाइंस अंटिल द लाइन हैड टू ब्रेक. और फिर वो टूट गई, मैंने कहा जान छूटी. देखिए एक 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 दो चीज़ें होती हैं शाह जी, मैं समझता हूँ. एक वो लोग होते हैं जो लेजिस्लेशन लिखते हैं, ठीक है, लेजिस्लेशन को फॉलो करते हैं, जो लॉ ऑफ वट एवर इट मे बी, उसकी एक होती है. दूसरी चीज होते हैं वो कहते हैं कि नो मैटर वट हैपन्स आई विल मेक माई ओन लॉ एंड देन आई विल पे फॉर द कॉन्सिक्वेंसेज. सही बात है. एंड यू आर द सेकेंड वन, कि यू मेक योर ओन लॉ. लेकिन मुझे सबसे मजे की चीज तसीब भाई की ये लगती है, या असद भाई की भी ये लगती है, द एनर्जी दे कैरी. एनर्जी तो पॉजिटिव है, ठीक है ना. एनर्जी पॉजिटिव. एक बंदा एक बड़ा कंपोज्ड है जो तसीफ है. ही इज अ वेरी कंपोज्ड लाइक अ शेल ना. और जो बेसिकली ही इज अ शेल, और वो जो हमारा असद भाई है, ही इज रॉ. ही इज प्रॉपर रॉ. इज रॉ इज ने वो रॉ बंदा जाना. फिर मेरी आई थिंक ही इज वेरी सिमिलर टू मी. बड़ी रैशनल. इसने डिसीजन लेना है तो यहाँ पर डिसीजन रखा हुआ, मुझे ले लिया जी. और देखी जाएगी जी. तो आई थिंक आपके अंदर जो थोड़ी स्टेबिलिटी आई है, मुझे ऐसा लगता है, इस हवाले से, इस प्रोग्रामिंग के हवाले से, यूट्यूब के हवाले, आई थिंक तसीब भाई हैज प्लेड अ मेजर पार्ट. डू यू थिंक? नहीं, द थिंग इज दैट टू कंटेन एंड कंट्रोल मी, सस्टेन, एक्चुअली नॉट जस्ट कंटेन, सस्टेन कह लो उसको. लेकिन चीज़ ये है कि दे बोथ हैव प्लेड अ मेजर पार्ट. नहीं, मैं पहले जब मुझे किसी की ज़रूरत होती है, आई कॉल बोथ ऑफ देम.
मेरी बात नहीं, पहले की तो मैं बात ही असद भाई का तो मुझे पता है ना। और जब मुझे किसी मसले में पड़ता हूँ तो मैं नदीम मलिक को फोन करता हूँ, मैं तो क्लियर बात करता हूँ, आई कॉल द मलिक। मसले से मतलब कोई ये नहीं कि मेरे ऊपर कोई कोई पहाड़ टूट रहा है, बट मुझे कोई एडवाइस वगैरह लेनी हो कोई किसी दुनियावी उसमें तो सिर्फ, और मुझे कोई काम कर गुजरना हो तो असद, और मुझे अगर कोई डिसीशन लेना हो कोई इम्पोर्टेंट डिसीशन विच रिलेट्स टू एवरी थिंग एंड इन्वॉल्व्स माई फादर्स वर्क एज वेल, सो देन आई कॉल नथिंग। यानी कि ये एक चीज़ कही, ये यहाँ पे जो है वो क्या कहते हैं उसको, तीन ट्राइंगल, इट्स अ ट्राइंगल बेसिकली, ये चीज़ है। ब्रेक पे ना चलना, चाय पीते, एक लास्ट क्वेश्चन, यस, ताकि ये लोग वेट करते हैं इस चीज से। डू यू थिंक अल्लाह हैज पुट दीज पीपल इन योर लाइफ फॉर अ रीजन? यस। और यू आर इन देयर लाइफ फॉर अ रीजन? यस। नदीम केम व्हेन आई वाज नोबडी, दिस इज ब्लोन आउट ऑफ प्रोपोर्शन एट द मोमेंट एंड इट्स गोना बी इवन ब्लोन मोर bigger yani from this screen is going to go to inshallah. The big screen inshallah. The thing is that this is because of Nadeem, because he put me on national TV, theek hai na, he was the one who said no you have to go on national TV. Tawseef jab aata tha wahan pe, jab baithta tha log aake baithte the, main us zamane mein ja namaz rakh ke niche baithta tha, padhai 13 ghante karta tha, to maine niche hi rakh li thi ja namaz, main padhta tha baith ke, log aate the, to Tawseef ki mere dialogue yaad hai, wo kehta tha ye baat yahan nahi rukegi, कह रहा है ये, क्योंकि वो चीज़ ये कि ऐसी चीज़ देखी ही नहीं, मानी यू हैवंट सीन, ट्रस्ट वो टाइम नहीं, मैंने वो टाइम ही नहीं देखा, और वो टाइम दोबारा आ नहीं सकता। जब आपके पास एक टी बैग नहीं था, टी बैग तो मैंने अक्सर टी बैग के बगैर गुजारा है, यानी कि वो नहीं है, बट आई एम टॉकिंग अबाउट द स्पिरिचुअल पावर, यू हैवंट सीन दैट, और वो टाइम दोबारा आ नहीं सकता, क्योंकि उस तरह की अगर मैं वो अगर उस सिस्टम को दोबारा बिठा लूँ ना, ठीक है ना, तो ये नहीं चलेगा, ये भी नहीं चलेगा, और यहाँ पे टिकेगा कोई नहीं। यानी कि आदमी अंदर घुसा है, उसको यहाँ से बता देना कि तुम इतनी देर लगी है, इतना गाड़ी में पेट्रोल है, तुम ये खा के आए हो, तुम वो खा के आए हो, ये हो गया वो हो गया, और दीज वर बेसिकली जस्ट थिंग्स दैट यू हैड डन इन अ डे, ठीक है ना, बात डिटेल्स, व्हाट विद डिटेल मोटे मोटी डिटेल ना, कि गाड़ी में तुम्हारे इतना पेट्रोल है, इतनी देर लगी है तुम्हें आने में, इतने बजे चले हो, इतने लोगों से मिले हो दिन में, यूँ छोटी छोटी चीज़ें। अब इसको अगर अब मैं कर लूँगा ना, तो ये होगा कि मानी एक ही दफ़ा आएगा, दूसरी बार नहीं आएगा। वजह क्या है? क्योंकि चीज़ ये है कि योर सीक्रेट्स विल बी रिवील्ड, प्लस आपका रवैया भी चेंज हो जाएगा। रवैये से मतलब कि जिस तरह शाह साहब थे, यस, आई एम नॉट सेइंग कि ही वाज रिजिड, बट ही वाज स्टर्न, He didn't like many people. They stern. मेरे डैड तो stern थे, rigid थे, जलाल था, किसी की शक्ल देखना गवारा नहीं करते थे, और मुझे समझ में आता है क्यों गवारा नहीं करते थे। लोग समझते हैं कि जी वो पसंद नहीं करते थे, यूँ था, जलाल था, नहीं, वो चीज़ ये कि उनको उनकी सोचें पता चलती थी। मेरे डैड का सिस्टम डिफरेंट था, क्योंकि मुझे लगता है कि आज आप जल्दी उठे हैं, आपने अगेन, can I say what you said? पढ़ाई वगैरह, पढ़ाई वगैरह, हाँ, आपने नया माशाल्लाह शुरू की, आज मुझे आपकी एनर्जी डिफरेंट लग रही है। हाँ, तो एनर्जी डिफरेंट, एनर्जी डिफरेंट होगी, आई कैन जस्ट फील इट। पढ़ाई को बेसिकली मैंने पढ़ाई दूसरी शुरू की है टू बेसिकली कंटेन दिस पढ़ाई, क्योंकि ये पढ़ाई आउट ऑफ प्रोपोर्शन, यानी कि आउट ऑफ प्रोपोर्शन से मतलब ये केबल है, ये केबल है, इसके अंदर वोल्टेज आप 440 दड़ा सकते हो, मगर वेरी हाई करंट दौड़ाओगे ना, लाइक आयन उड़ जाएगा, वोल्टेज प्लस करंट इक्वल्स टू वाटेज, अगर इसके ऊपर मैं इस्त्री चलाऊंगा क्या होगा, ब्लो हो जाएगा, जल जाएगा तार, वो इस्त्री भी उड़ जाएगी, लेकिन तार उड़ जाएगी, और मैं बेसिकली कैरियर हूँ, आई एम जस्ट द वायर, तो वो चीज़ ये कि जस्ट टू कंटेन व्हाट आई एम डूइंग आई हैव स्टार्टेड समथिंग एल्स, कि वो किसी तरीके से उसको मतलब कि उसकी कंसिस्टेंसी रहे, करंट कम हो जाए, करंट कम हो जाए, ठीक, क्योंकि करंट अगर बढ़ता चला जाएगा ना, तो क्या होगा, वायर जल जाएगी, क्योंकि भाई मैं देखो, मैं साफ बात करूं, मानी यानी कि ये कहने की बात भी नहीं है, लेकिन आई ऑलवेज सेड, माय फादर यूज्ड टू सेड, हमने देखा है पागल कैसे होता है, बिल्कुल, हमारे खानदान में हमारे दादा पागल हो गए थे, तो वी हैव सीन इट, सो व्हेन यू नो द पाथ, व्हेन यू सीन इट ऑल, ठीक है ना, व्हाट डू यू डू, you do precautionary measures,
ये मसला प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर. ठीक शाह जी, ब्रेक लेते हैं. ब्रेक ले लो. ब्रेक के बाद आके हम बात करेंगे सिंगुलैरिटी की सबमिशन की. हमारे साथ रहिए. तो फिर मिलते हैं ब्रेक के बाद. शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह. गाइडेंस चैनल यूट्यूब पर. और जमाने के साथ लोग भूल गए थे उसका पहले वकू कि वो कहां था. लोग जिन्होंने किया था उनके लिए बददुआएं करते थे, लेकिन हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने एक तालाब बनवाया था जो दूर दूर से लोग कुओं से इधर से पानी जमा करते थे हाजियों के लिए और जो लोग तवाफ करते थे उनके लिए. फिर एक रात को आप सो रहे थे बैतुल्ला में कि आवाज आई कि बर्रा को खो दो. आपने पूछा बर्रा क्या चीज है. फरिश्ता चला गया. दूसरा दिन हुआ फिर आवाज आई मजूना को खो दो. आपने पूछा ये क्या चीज है, तो फौरन फरिश्ता चला गया. तीसरी बार फिर आवाज आई तो ये अबा को खो दो. आपने पूछा तो ये बा क्या चीज है, फरिश्ता चला गया. आखिर चौथे दिन बिशारत हुई ए अब्दुल मुत्तलिब उठ और जमजम की खुदाई कर. हजरत अब्दुल मुत्तलिब उठ गए. रात सुबह तक के इंतजार करते रहे. जैसे सुबह हुई आप इकट्ठे गए. आप जाकर के खुदाई शुरू कराई. लोग इकट्ठे हो गए, कुरैश इकट्ठे हो गए कि क्यों खुदाई कराई जा रही. कह रहे ख्वाम अख्वा तुम मुसीबत पैदा कर रहे हो. उन्होंने एक नहीं सुनी क्योंकि उनको बिशारत हो चुकी थी. खुदाई की खुदाई के बाद एक कुआं निकला जिसमें हथियार थे, जिरह थी और दो सोने के हिरन थे. एक और जगह जहाँ बतलाया था महले वकू जब उसकी खुदाई की तो जब मिट्टी गीली निकली तो हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने अल्लाह अकबर की सदा बुलंद की. तमाम कुरैश इकट्ठे हो गए और सारे कहने लगे कि अगर पानी हो तो हमारा भी हिस्सा. लेकिन अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया कि ये हमारे आबाओ अजदाद की जगह है, इसमें कोई हिस्सेदार नहीं हो सकता. आखिरकार आप जमजम पानी निकल आया. जब पानी निकल आया लोग इकट्ठे हो गए, लोग झगड़े पर आमादा हो गए. लेकिन ये कि हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि ये जो है ये अल्लाह की जगह है, अल्लाह का घर है और जो चाहे पानी को लेकर के अपने घर जाए और जो चाहे पानी को जिस वक्त चाहे इस्तेमाल करे, इस पर किसी की इजारेदारी नहीं. ये अल्लाह ताला ने नियामत बख्शी है जो तमाम रूह ज़मीन पर जब तक मखलूक रहेगी ये पानी हमेशा हमेशा के लिए रहेगा. ये हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के आब जमजम की खुदाई थी. इससे पहले मैंने ऊँटों के बारे में बयान किया था, लेकिन ये ज़रूरी रह गया था कि मैं ये भी बतला दूँ कि आब जमजम की खुदाई हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने की. ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा थे. आप अशराफ मक्का थे, सरदार मक्का थे. आपका सज्जादा जब बिछता था तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बराबर में बिछाया जाता था. जो खास चीज़ है मैं मसरूर से मलक साहब ये पूछता हूँ कि मुझे ये पता नहीं कि ये मुझे चेक करने का इसका ये कहाँ से आया, कैसे मुझे ये आया और ये कैसे मैंने ये जो है ये लिखा कि ये इस तरह से चेक हो, इस तरह हो. ये जो ये मेरी अभी समझ से बाहर. मैं पूछता हूँ इनसे कि भाई ये कैसे हुआ, लेकिन बस हो गया. कहाँ से मैंने इनका से पूछा कि भाई कोई फार्मूला वार्मूला है तो हमको बता दीजिए क्या आने वाली जनरेशन. कहते मुझे खुद याद नहीं, जैसे अल्लाह मियां ने बिल्कुल ब्लैंक कर दिया. ये जो है जब ये प्रिंट के लिए दिया ये यहाँ नजर भी आता. ये जो है इसमें मुझे कहा मैं लंदन में था
مجھے آواز آئی کہ اس قرآن کو واپس لے کے آؤ, اس کے اندر میتھمیٹیکل غلطیاں ہیں. میں نے وہاں سے ٹیلی فون کیا زاہد کو کہ دیکھو میتھمیٹیکل غلطیاں ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے, اور اس کو واپس لے کے آؤ. وہ کہنے لگے ہم نے تو ابھی دیا ہی نہیں, تمہیں کیسے پتا کہ اس میں میتھمیٹیکل غلطی. کہنے لگے جب آدمی یہاں نہیں تو وہاں سے کیسے دیکھ لے گا کس میں غلطی. اور پھر وہ اور ہم نے تو ابھی دیا بھی نہیں, تو کہنے لگے وہ دیکھ سکتا ہے. اس نے کہا گھر ایسا ہے کہ اتنی دور سے دیکھ سکتا ہے تو پھر ہم اس کو وہ کر سکتے ہیں, تم ہوریزنٹل اور ورٹیکل تم نشان لگا دو, ہم اس کو چینج کرتے ہیں, اس کا نہ فکر کرو کہ یہ خراب ہو جائے. تو اس طرح سے پھر ہم نے یہ +2 7216 7216 7216 2432 یہ کسی بھی ون لائن آف ون اسکوائر ایک لائن کا کہیں سے لے لیں یہاں کا لے لیں آپ ان کا یہ کر لیں ہاں 2456 کیسے کرو گے ہاں ادھر سے کر لیں 2456 2456 +9707 9707 +9710 9710 +2449 2449 2432 پھر یہ جو ہے اگر اب یوں معلوم کرنا چاہیں پورے لاٹ کا تو پھر اس کو ہاں تو پھر اس کو یہ 25 مربع ہیں تو 25 سے ضرب دے دی 60 80 50 یہ آ گیا یہ ون لائن کی عدد ہوگی پورے کوئی ایک لائن کہیں سے بھی ہو ہوریزونٹل اور ورٹیکل اچھا پھر یہ ایسے جیسے اس میں سے اٹھائے تھے ایک یہاں سے اٹھا لے دوسرا یہاں سے اٹھا لے تیسرا یہاں سے چوز کر لیں کہیں سے بھی کوئی سر چلیں یہاں سے کر لیں یہ کر لیں 3177 کسی بھی ایک اسکوائر پھر لوٹ کا نکالنا ہو تو ملٹی پلائی بائی 6625 یہ 60 85000 اس سے جو ہے جب یہ بنا اس سے ہر چیز 10 ٹائم ہے وہ جو وہ یہ 10,000 خانے ہیں یعنی یہ جو ہے یہ 25 مربع ہیں 25 ایسے 25 ایسے یہ 625 اور ایک میں 16 خانے ہیں یہ 10,000 تو وہ جو ہے وہ 10 ٹائم ایک ملین وہ 1 ملین اور یہ جو ہے بادشاہی مسجد کے اندر لاہور کی بادشاہی مسجد میں یہ موجود ہے اسی سے تو کل ملا تھا مجھے یہ ریلکس آف حضرت علی یہ ان کا ٹربن ہے ایک پریئر رگ ہے ایک ہینڈ کرچیف ہے حضرت فاطمہ اور ایک ہے پرنٹ صد در صد 100x100 یہ اس کا ایک پیس رکھا ہوا ٹکڑا رکھا ہوا پورا نہیں یہ اتنا کل ہوں گے ملا جس پر یہ میں نے بنایا
Guidance Channel, YouTube पर. Guidance Channel, YouTube पर. और जमाने के साथ लोग भूल गए थे उसका पहले वकू कि वो कहाँ था. लोग जिन्होंने किया था उनके लिए बद्दुआएं करते थे, लेकिन हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने एक तालाब बनवाया था जो दूर दूर से लोग कुओं से इधर से पानी जमा करते थे हाजियों के लिए और जो लोग तवाफ करते थे उनके लिए. फिर एक रात को आप सो रहे थे बैतुल्ला में कि आवाज़ आई कि बर्रा को खो दो. आपने पूछा बर्रा क्या चीज़ है, फरिश्ता चला गया. दूसरा दिन हुआ फिर आवाज़ आई मजूना को खो दो. आपने पूछा ये क्या चीज़ है, तो फौरन फरिश्ता चला गया. तीसरी बार फिर आवाज़ आई तो ये अबा को खो दो. आपने पूछा तो ये बा क्या चीज़ है, फरिश्ता चला गया. आखिर चौथे दिन बिशारत हुई ए अब्दुल मुत्तलिब उठ और जमजम की खुदाई कर. हजरत अब्दुल मुत्तलिब उठ गए. रात सुबह तक के इंतज़ार करते रहे. जैसे सुबह हुई आप इकट्ठे गए, आप जा करके खुदाई शुरू कराई. लोग इकट्ठे हो गए, कुरैश इकट्ठे हो गए कि क्यों खुदाई कराई जा रही. कह रहे ख्वाह मख्वा तुम मुसीबत पैदा कर रहे हो. उन्होंने एक नहीं सुनी क्योंकि उनको बिशारत हो चुकी थी. खुदाई की, खुदाई के बाद एक कुआं निकला जिसमें हथियार थे, जिरह थी और दो सोने के हिरन थे. एक और जगह जहाँ बतलाया था महले वकू जब उसकी खुदाई की तो जब मिट्टी गीली निकली तो हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने अल्लाह अकबर की सदा बुलंद की. तमाम कुरैश इकट्ठे हो गए और सारे कहने लगे कि अगर पानी हो तो हमारा भी हिस्सा. लेकिन अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया कि ये हमारे आबाओ अजदाद की जगह है, इसमें कोई हिस्सेदार नहीं हो सकता. आखिरकार आप जमजम पानी निकल आया. जब पानी निकल आया लोग इकट्ठे हो गए, लोग झगड़े पर आमादा हो गए. लेकिन ये कि हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि ये जो है ये अल्लाह की जगह है, अल्लाह का घर है और जो चाहे पानी को लेकर के अपने घर जाए और जो चाहे पानी को जिस वक्त चाहे इस्तेमाल करे, इस पर किसी की इजारेदारी नहीं. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Welcome back. You are watching Sufi Guidance on YouTube with Mani Liaqat at the one show. Hamare saath hai hamare Shah Saab. Assalamu alaikum Shah ji. Assalam. How was your break? How was your tea? Tea was good. Tasif saab ne banayi thi. MashaAllah. Tasif bhai tea bahut achhi banate hain. Tasif tea ek kawa zyada acha banate hain. Kawa zyada acha banate hain but kawa main peeta nahi. उसके अंदर मुझे कोई पीने वाला. अच्छा वैसे आप वो पीते हैं अपना क्या कहते हैं जो हमारी हलाल विस्की है, मको पीता हूँ. रेगुलर पीते हैं एवरी, अगर रोज नहीं तो हर दूसरे दिन. हाँ मको तो वो तो हमारे शाह साहब माशाल्लाह उनकी खास रेसिपी है. वो चीज़ ये है कि उनको बाकायदा ख्वाब में जो है बताई गई थी, बताई गई थी और मको के जो रूहानियत में इसके आदत डायरेक्ट 66 हैं जो अल्लाह के आदत है. अच्छा मेरे अब्बा कहते थे अगर ये यकीन के साथ पी जाए तो कोई ऐसी बीमारी नहीं है जिसमें शिफा ना हो, ये कुल शिफा है माशाल्लाह. नहीं नहीं बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है. अच्छा हम जो बात कर रहे थे अगेन मैसेजेस वगैरह चैट वगैरह तो खुला भी, आप इस पर मैसेज कर सकते हैं, देख सकते हैं. शाह जी बात सिंगुलैरिटी की हो रही है, वहदानियत है क्या? वहदानियत क्या है? अल्लाह की वहदानियत. ओब्वियसली अल्लाह की वहदानियत. अल्लाह की वहदानियत नहीं, ये वो पीछे से एक चीज़ थी. अल्लाह की वहदानियत. देखें रूह जो है बेसिकली ये अमर है, पार्टिकल कह लो, आई विल टॉक इन इंग्लिश एज वेल.
بیکاز وہ انڈرسٹینڈنگ میں آتی ہے لوگوں کے. اٹس اے پارٹیکل. اب اس کو یہ کہہ لو کہ گاڈ پارٹیکل ہے کیونکہ کریئیٹر فرام ہم ہے, تو آٹومیٹکلی اٹ ول ہیو دی ایٹریبیوٹس آف گاڈ. یعنی کہ کوئی نہ کوئی خوبیاں خرابیاں کوئی نہ کوئی چیز ہوگی ضرور. اگر ایک چیز آپ کریئٹ کرو گے تو کوئی نہ کوئی چیز آپ کے ڈی این اے میں شامل ہو جائے گی. روح کریئٹ ہوئی, پھر دنیا میں اس کو باڈی الاٹ ہو گئی. میں نے کل رات جو بات کہی تھی جو آپ وائس میسج پہ, ہاں چیز یہ ہے کہ ادھر سے اللہ تعالیٰ نے روح کریئٹ کی, ادھر سے وہ روح یہاں بھیجی گئی, پھر باڈی کے اندر اس کو ابزارب کی گئی یا رکھا گیا یا اس کو بٹھایا گیا, جو بھی طریقہ ہوا, پھونکا گیا, واٹ ایور اٹ از, وہ رکھا گیا. باڈی جو دنیا میں آئی, اومنی پریزنٹ اللہ تعالیٰ گاڈ, سو اٹ کیم ود ان دس ریجن, کہہ لو اس کو کہ سمجھ میں آئے ود ان دس ریجن وے اللہ تعالیٰ از پریزنٹ. آٹومیٹکلی یو بیسیکلی یو گیٹ ابزاربڈ ود ان ہم. بالکل ٹھیک ہے نا, ویدانیت کا بیان. یو گیٹ ابزاربڈ ود ان ہم. ناؤ دی ادر تھنگ از کہ جب آپ آ گئے دنیا میں, آپ نے پوری لائف گزاری, سرٹن آپ کے اوپر کمانڈ دے دیے کہ بھائی پیدا ہوگا جب بھوک لگے گی تو رو لینا, نیپی گندی ہوئی تو رو لینا, پیٹ میں درد ہوگی تو رو لینا. ایک ایٹریبیوٹ دی بچے کو رونے کی اور اس ایک ایٹریبیوٹ میں اس نے ڈیڑھ ایک سال گزار دیا بغیر بولے ہوئے. یعنی کہ پیٹ میں درد ہوا تو وہ رویا, سر میں درد ہوا تو وہ رویا, نیند نہیں آئی تو وہ رویا, کولک ہوا, ڈکاریں آئی تو وہ رویا, نیپی گندی ہو گئی تو وہ رویا, یعنی کہ بھوک لگی تو وہ رویا. یعنی کہ اس ایک ایٹریبیوٹ میں, یعنی کہ ایک رونے میں پوری کی پوری کہانی بتا دی گئی. اور ایٹ دا سیم ٹائم اس رونے کی وجہ سے گروتھ بھی ہو رہی ہے, گروتھ بھی ہو رہی ہے اس, چونکہ چیز آپ کے پھیپڑے بڑھ رہے ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے. یعنی کہ ایک پروسیس ہے پورا. ایک ایٹریبیوٹ میں سب کچھ آ گیا, یعنی کہ ایک خوبی دے دی, ڈیڑھ ایک سال کا ہوا. پھر اس کے بعد جی کہ قرآن آتا ہے کہ جی رزق کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ کی ہے, ٹھیک ہے نا. یعنی کہ وہ کچھ کرے نہ کرے رزق کی ذمہ داری اس کی ہے, بے شک, ٹھیک ہے نا. بیکاز یو آر بونڈ ود ان ہم. وین یو آر بونڈ ود ان ہم تو یو پک اپ سم ایٹریبیوٹس. یہ ایٹریبیوٹس کین بی سے فرام ہم, نو ناٹ فرام ہم, یو آر بونڈ ود ان ہم. آپ دنیا میں آئے ہو نا تو آپ اس ریجن میں آ گئے ہو. جہاں اگر ہم کل اللہ کا ذکر کریں تو اس میں یہی کہا گیا نا کہ نہ کوئی باپ ہے نہ ماں ہے نہ مجھ سے کوئی جنانا, میں نے کسی کو جنا, تو پھر آٹومیٹکلی یو وار بونڈ ود ان ہم. سو یو ناٹ ود فرام ہم, یو ود ان, ود ان ہم, ود ان ہم, ود ان ہم. اچھا پوری لائف آپ نے گزار ڈالی, جیسی بھی لائف گزاری, اچھی بری, یعنی کہ پریشانیوں میں, سکون میں, ملٹی ملینئر ہو, ہوایور اٹ از, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دی کوئن آف انگلینڈ سے لے کر عمران خان سے لے کر کیا کہتے ہیں پرائم منسٹر نواز شریف صاحب تک یا زرداری صاحب تک, کوئی بھی ہو, یا یہ کہ عام آدمی بیٹھا ہوا ڈالی ڈال یا انکل شاہ, اینی ون, پوری لائف گزاری, ٹھیک ہے نا. پیدا ہونے کو کا آپ کو پتہ نہیں ہے, پیدا ہونے کا آپ کو پتہ نہیں ہے. آپ کو جب ہوش آئی تو آپ کو پتہ چلا کہ جی میرا نام جو ہے انکل شاہ ہے یا ڈالی ڈال ہے. ایم جسٹ گیونگ اے ہائپوتھیٹیکل, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹیک دیئر نیمز لائف. دی تھنگ از دیٹ آپ کو یہ پتہ چل گیا, یا سسٹر زائرہ ہے آپ کا نام, آپ کا نام زائرہ گھر والوں نے رکھا, گھر والوں نے بلانا شروع کر دیا, یو اسٹارٹڈ ٹو بی نون ایز زائرہ. آپ کی باڈی کا نام رکھا, آپ کی باڈی کا نام رکھا, اور آٹومیٹکلی اسپرٹ بھی اس کے اندر انوالوڈ ہے کیونکہ وہ ساتھ, کیونکہ آپ نے, سوری جسٹ ریکیپ, آپ کی روح کو باڈی الاٹ ہوئی, آپ کی باڈی کو نام الاٹ ہوا, نام الاٹ ہوا دنیاوی طور سے کہ پہچانا جائے آپ کو نا, ٹھیک ہے نا. ساری چیزیں ہو گئیں, آپ نے پوری لائف گزار رہے ہیں سب کچھ, پھر اس کے بعد جو ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنے اندر سے واپس اپنے اندر بلا لیا, صرف آپ کے ریجن چینج کر دیا جس کو ریلم کہتے ہیں. کیا بات, یعنی کہ یہ سننے والی عالم اجسام ہے, یعنی کہ جو انسانوں والی ریجن ہے, یعنی کہ ریلم جو ہے, جو عالم ہے, جو اسٹیٹ ہے, اس میں سے نکالا اور اس اسٹیٹ میں ڈال دیا, یا اروا کہہ لو, یا یہ کہ وہ کیا نام ہے برزخ کہہ لو, یا جو بھی ایکس وائی زیڈ کسی اور ریجن میں ڈال دیا. اچھا اومنی پریزنٹ وہاں بھی وہی ہے, یہاں بھی وہی ہے, ٹھیک ہے نا. بیسیکلی اس نے ایسے اٹھایا اور ایسے رکھ دیا, ٹھیک ہے نا. اب اگر میں اس کو ایسے کہوں کہ اس نے ایسے اٹھایا اور ایسے رکھ دیا تو فرق کیا ہوگا؟ انٹرسٹنگ, بیکاز یو آر ود ان ہم, ازنٹ اٹ. آپ نے ایسے اٹھایا اور ایسے رکھ دیا, ٹھیک ہے نا.
اب اگر اس کو میں ایسے کہوں کہ اس نے ایسے اٹھایا اور ایسے رکھ دیا, واٹ ول بی دا ڈفرنس؟ اس میں یہی کہ آپ نے ایک یہ وحدانیت وحدانیت یہ وحدانیت ہے سبحان اللہ یہ وحدانیت ہے تو اس نے پہلے آپ کو ودن سے بنایا, پھر اس نے ودن میں ہی ڈال دیا, ودن میں ڈال دیا. وہ جو نصرت فتح علی خان کی ایک قوالی ہے, اس کا ایک شعر ہے بالکل, جو میرے دماغ میں جو ہے کبھی کبھار میں پڑھ رہا ہوتا ہوں تو وہ ریپیٹڈلی آواز آتی ہے مجھے. مجھے سب کو پتا آوازیں آتی ہیں, آوازیں آتی ہیں, وہ ایک شعر کی بار بار مجھے آواز آتی ہے. اور یہ بات ہے, یہ بات پتہ نہیں کہی ہے یا نہیں, مجھ ہی میں رہ کے مجھ ہی میں سما کے لوٹ لیا, سما کے لوٹ لیا, صحیح بات ہے. یہ ہوتی ہے وحدانیت, دس از سنگولیرٹی, دس از سنگولیرٹی. اب وہ یوں کر کے رکھ دے یا گت سے پکڑ کے, جیسے بلی کا بلی اپنے بچے کو اٹھاتی ہے گتی سے نا, یہاں پیچھے سے دانت ایسے کرتی ہے, تو وہ یہ وحدانیت کا بیان ہے کہ وہ یہ کرتا ہے. اور یہ چیز جو اگر وہ نہ کرے, اگر وہ یہ پروسیس نہ کرے تو دنیا کا وجود جو ہے ختم ہو جائے, کیونکہ دنیا انسانوں سے پہچانی جاتی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے میری بات؟ انسانوں سے پہچانی جاتی ہے, اور جب انسانوں سے پہچانی جاتی ہے تو آٹومیٹکلی وحدانیت کا بیان بھی انسانوں کے اندر ہی پہچانا جائے گا نا. اٹ وونٹ بی ان دا والز اور مے بی. تو پھر ہم اللہ کے کیریئرز ہیں. واٹ؟ یس, وی کیری ایٹریبیوٹس آف ہم بیکاز وی آر ود ان ہم. مطلب کہ یہ وہی بات ہے جو ہمیشہ میں ایگزامپل دیتا ہوں کہ آپ جب کسی ایک پینٹنگ کو دیکھتے ہو آپ کو مصور کا پتہ لگ جاتا ہے. یس, تو ہم تو اللہ تعالیٰ کی پینٹنگ ہے. اور دوسری چیز جو انٹرسٹنگ, سوری ٹو کٹ یو, سوری, اس کا مطلب کہ ہمارے اندر اللہ کی سنتے ہیں, یعنی کہ ایٹریبیوٹس ہیں. ہاں, ایٹریبیوٹس ہیں. وہی چکر ہو گیا نا. ہاں, وہی چکر ہو گیا. دیکھو چیز یہ ہے کہ کسی میں حسن ہے, کسی میں جلال ہے. حسن جلال تو یا کسی میں علم ہے. حسن جلال دیکھو چیز یہ ہے کہ کیونکہ ایٹریبیوٹس تو ان کو, مسئلہ یہ ہے کہ اف یو آسک فار ایگزامپل مثنوی لے لو مولانا روم کی, ٹھیک ہے نا, اف یو ریفر دیٹ بک ٹو واٹ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ, تو وہ ایک ہی بات کرتے ہیں. مولانا روم ہو گئے, بغدادی ہو گئے, یا منصور الاج ہو گئے, سرمد ہو گئے, یا کوئی بھی اولیاء اللہ لے لو, اکراس دا بورڈ آل آف دیم, وہ جلال کی خوبیوں کی بات نہیں کرتے نا, خرابیوں کی بات کرتے ہیں. وہ بات کرتے ہیں پانے اور نہ پانے کی. اللہ کو کہاں پایا؟ ایسے ہی ہے. اللہ کو کہاں پایا گیا ہے؟ Within yourself. بج بج ورنہ ہے مندر مسیتے, بس کدی من اپنے نو پڑھیا ہی نہیں. یہ چیز ہے, لڑنا روز شیطان دے نال تے کدی من اپنے نال لڑیا ہی نہیں. یہ چیز ہے. اور میں کیا کہتے ہیں اس کو, کیا کہتے ہیں اسے, یہ ایک بات بتا دوں کہ چیز یہ ہے کہ یہ آسان کام نہیں ہے, یہ آسان کام نہیں ہے. آپ ایک کام میں بتا دوں کہ آپ ایک کام سوچو, کبھی کوئی نہیں. لیکن شاہ جی آپ نے لاسٹ میں بڑی اچھی بات کی تھی کہ یو آر ناٹ الیکٹڈ, یو آر سلیکٹڈ, بٹ پھر بھی آسان کام نہیں ہے. لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ نے آپ میں کچھ دیکھا تو آپ دیکھو, سلیکٹڈ کا مطلب یہ نہیں ہے یو کین گو آن اے ریمپیج. جتنے آپ قریب ہوگے اتنی پکڑ ہوگی. دیکھو پہلی تو بات ہے قریب ہونے کے لیے پکڑو. یہ وہ چیز یہ ہے کہ بورس جانسن کے جو نیچے کام کر رہا ہے اس کا پی ایس جو ہے, اگر وہ ہلکی سی بھی غلطی کرے گا کیا ہوگا؟ بالکل, ہی از بیسیکلی ہی از ان دا لائم لائٹ, ہی ول بی کاٹ سٹریٹ اوے. فرسٹ آف آل ہی نیڈز ٹو بی کمپلائنٹ, کمپلائنٹ, دیٹس اٹ, وہ پکڑ. ہاں, کمپلائنس اس کے اندر بہت سخت ہے. یہ وہی تو میں کہہ رہا ہوں, جو سلیکٹڈ ہے اس کے لیے تو سب سے بڑا مسئلہ ہے. جب بھی جو سلیکٹڈ ہوتے ہیں وہ باہر کا رخ نہیں کرتے, وہ اندر بیٹھے رہتے ہیں, اندر بیٹھے رہتے ہیں, وہ دنیاوی چکر سے دور رہتے ہیں. کیوں؟ کسی کا فیصلہ کروا رہے ہیں, کسی کی شادی کا, کسی کا کوئی بھی, کوئی خاندان کا فیصلہ ہو رہا ہے, کسی کا فیصلہ کروا رہے ہیں, اس کے اندر غلطی ہو گئی, and that thing was not under the compliance, the law, you will be struck off.
وہاں پہ کوئی سسٹم یہ نہیں ہے کہ سزا جزا یہ وہ, یو ول بی اسٹرک آف, کورٹ مارشل ہو جاتا ہے اس کے اندر. ہمارے ابا کہتے تھے کورٹ مارشل ہو جاتا ہے. میں جو مثال دے رہا تھا, ایک آپ کی چابی, کبھی کوئی گھر کا آدمی, کوئی بچہ گم ہوا ہے آپ کے کوئی مال میں کہیں کوئی کچھ؟ میں نے پیدا نہیں کیا بچہ گم کے, نہیں یعنی کہ فیملی میں یا کوئی چابیاں گم ہو گئی ہوں یا کوئی چیز گم ہو گئی ہو مال میں؟ نہیں ایکسکیوز می, لیکن ویسے شکر الحمدللہ ویسے ہوئے ہیں, ویسے ہوئے ہیں. سنا ٹھیک ہے. دا تھنگ از کہ آپ نے پہلے اس بچے کو دیکھا ہے, آپ اس کا نام جانتے ہو, اس کی شکل جانتے ہو, سب کچھ جانتے ہو, ٹھیک ہے نا. اور انٹرسٹنگلی وہ اسی دنیا کا ہے, ٹھیک ہے نا. اور اس سے زیادہ انٹرسٹنگلی وہ کہیں اور نہیں بیٹھتا, یعنی کہ کوئی اور اس کی کیا کہتے ہیں, کوئی ریلم میں نہیں جاتا, نہ آتا ہے نہ کچھ, یہیں کا ہے. وہ گم ہو جاتا ہے تو آپ کیسے ڈھونڈتے ہو؟ مشکل. تھاٹ پروکنگ, تھاٹ پروکنگ, اٹس ڈیفیکلٹ. اب آپ یہ سوچو کہ آپ نے اس کو, آپ کو کہاں کہاں ٹریس کرنا پڑتا, کہاں کہاں ٹریس کرنا پڑتا ہے. اور آپ دیکھتے ہو کہ سب سے پہلے وہ اس نے کیا کیا, اور سب سے پہلے کے بعد آپ دیکھتے ہو کہ آخری جگہ وہ کہاں تھا, وہ کہاں تھا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور پھر یہ کہ آپ کو پولیس کو انفارم کرو گے, سب چیز کرو گے, یعنی کہ اٹس ناٹ ایزی, ٹھیک ہے نا. مگر یو ہیو ٹو ٹریک ایوری تھنگ, یو ہیو ٹو ٹریک ایوری تھنگ. لیکن اللہ کو ڈھونڈنے کے لیے یو کانٹ ایون بیک ٹریک ہم, یو کانٹ بیک ٹریک ہم, یو کین ناٹ سے کہ ٹھیک ہے. آپ پوچھتے ہیں بچے کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے, ڈیٹ آف برتھ کیا ہے, وہی تو میں کہہ رہا ہوں. یو کین ناٹ بیک ٹریک ہم, اینڈ یو کین ناٹ ایون آسک اینی ون کہ یار تم نے اس کو دیکھا ہے جس نے پوری کائنات بنائی. یعنی کہ ہوتا ہے نا, ڈھونڈ رہے ہو نا اللہ کو, اپنے اندر ڈھونڈ رہے ہو نا, کس سے پوچھو گے بھائی, کس سے پوچھو گے؟ سوچنے والی بات ہے نا. اب میں کیا کہتا ہے شہزاد کو پوچھوں کہ میں اللہ کو ڈھونڈ رہا ہوں, آپ نے دیکھا ہے کہیں؟ سوچنے والی بات ہے, ہائپوتھیٹیکل فگر ہے یہ. بٹ دا تھنگ از دیٹ کہ وہ ایز کیا کہتے ہیں, اٹس اے سینگ کہ کیا کہتے ہیں, نفس سے زیادہ قریب ہے. He is closer than anything closer to you. So Shah ji, will I be correct in saying ke Allah phir dekhne ki nahi, sochne ki nahi, samajhne ki nahi, mehsoos karne ki baat? Sari cheeze karne ki baat hai jo maine kahi hai, jo maine kahi hai, jo aapne kahi hai, aur uske ilawa bhi koi aur cheez hai wo bhi uske andar aata hai. تو پھر بندہ ایمی نہیں پاگل ہوتا. دیکھو چیز یہ ہے کہ اب میں بات کرتا ہوں, یہ بات دوبارہ وہی جو آپ آف ایئر میں کہہ رہے تھے کہ شہزاد بہت آتا ہے ٹاپک میں. شہزاد دوبارہ ٹاپک میں آ گئے کہ شہزاد بات کر رہا تھا, آئی کانٹ ریمبر کس سے, تو کوئی کہہ رہا تھا کہ سنگل اسم جو ہے نا بہت کم لوگ پڑھواتے ہیں. ایک اسم سے کام لینا نا, اگر آپ کہیں بھی چلے جاؤ 95% ان دیز ڈیز یا تو آیت پڑھواتے ہیں کسی کام کے لیے, دنیاوی کام کے لیے کوئی سورہ پڑھواتے ہیں, اور اللہ کو ڈھونڈنے کے لیے بھی اگر قلب جاری کرنا ہو اس طرح کی چیزیں تو کمپلیکس چیزیں پڑھواتے ہیں. سنگل اسم سے نہیں ہوتے یہ کام, سنگل اسم سے نہیں پڑھواتے, جبکہ سنگل اسم میں سب کچھ ہے. 99 ناموں میں جتنی چیزیں آپ نے کہی ہیں نا, محسوس کرنے والی, ٹچ کرنے والی, دیکھنے والی, سننے والی, ساری چیزیں. 99 نیمز اٹھا لو, ان کے میننگس دیکھ لو, یہ ساری چیزیں اس کے اندر آتی ہیں. Now we're talking about the 99 names. Now if you go backtrack and bring the 72 names out of it, unke bhi matlab dekh lo, wo bhi sari khoobiyan uske andar aati hai. Dekho wo cheez ye hai ki hamare abba kehte the ki ek hi jagah hai kahar, aur wo kafi hai sare jahanon ke liye. He doesn't, my father used to speak on a very wide spectrum. وہ کہتے تھے اس جہاں کے لیے نہیں, سارے جہانوں کے لیے ایک ہی جگہ ہے کہار. اور آپ کو یہ اس چیز کا بھی علم نہیں ہے ایک انسان کو کہ کتنے جہان ہیں, کتنے جہان ہیں کچھ پتہ ہی نہیں, عالم کا ہی پتہ نہیں چلتا. یعنی کہ فگٹ اباؤٹ, مطلب کہ میرا نہیں یار, کوئی بھی ایسا دنیا میں بندہ ہے جس نے ایکچولی پوری دنیا دیکھی ہو؟ یو ٹاکنگ اباؤٹ دی ارتھ, ارتھ, آئی ڈونٹ تھنک سو. ہو سکتا ہے دیکھی ہو, وہ فلم تو بنی تھی اراؤنڈ دی ورلڈ ان 80 ڈیز, فلم تو پھر, لیکن پھر بھی وہ اس نے سارے ملک نہیں تھے دکھائے. ہاں اس میں پانی ہے, اس میں جانور ہے, پہاڑ ہے, اس میں لوگ ہیں. شاہ جی آپ کے کمرے میں کوئی الرجی والا سسٹم ہوا ہے آج کل؟
کون سے کمرے میں؟ اس کمرے میں وہ چنگا پلا کے بیٹھا ہے. اے یوٹیوب پہ دیکھیے ایک دم مجھے کوئی چیز. میرے خیال سے لگتا ہے یہ یوٹیوب پہ دیکھنا جو ہے نا آپ کو سوٹ نہیں کر رہا. میں سے پردہ آگے رکھ دیو. اچھا اس کا تو آپ نے مجھے پہلے سے زیادہ کنفیوز کر دیا. کیا میں درویش ہوں؟ میں کنفیوز ہی کروں گا بھائی. لیکن اب یہ کہ مجھے میں راستہ دکھاؤں گا نہیں کیونکہ آئی ایم ونڈرر مائی سیلف. بھٹکا دوں گا اپنی طرح. میری باتیں بڑی عجیب ہوتی ہیں. آئی ایم سوری. نہیں لیکن اس میں میں سمجھتا ہوں دیر از وین دیر از لو دیر از نو لاجک. عشق میں لاجک نہیں ہے. نہ نہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. عشق یہ ہی بغیر لاجک کے جاتا ہے. عشق کا بیان ہی الاجیکل ہے. اس کا احساس اس کی کیا کہتے ہیں اس کی جو خوبیاں ہیں اور خرابیاں اس کی جو اس کا جو خمیر ہے وہ لاجک ہے. وہ لاجک ہے ہی نہیں. تو پھر آپ کو تھاٹ پرووکنگ ہے نا آپ کو سوچنے پہ اس چیز کی ریزننگ کیا ہے. ہم آج اس کے بارے میں کیوں بات کر رہے ہیں؟ کس کے؟ وحدانیت کے بارے میں. میں جنرلی وحدانیت کے بارے میں کیا وی بینگ چوزن نو وی بینگ سلیکٹڈ ٹو ٹاک اباؤٹ دس. نہیں سلیکٹڈ تو نہیں ہو سکتے. میرے والد صاحب نے 7 بکس لکھ ڈالی. اس کے اندر ایک ہی بات وہ بار بار وحدانیت کی بات کرتے تھے. ٹھیک ہے نا. ساری چیزیں جو ہمارا گھرانہ ہے بیسیکلی وحدانیت کی طرف بالکل لے کے جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. یعنی کہ بیسیکلی پہلی بات ہے پریکٹس کرتا ہے ٹو دا سورس. باقی اور چیز کو ہم یعنی کہ ڈینائی یا ایکسیپٹ. ڈینائی اور ایکسیپٹ تو اس وقت کیا جاتا ہے جب کوشچن کیا جائے. وی ڈونٹ کوشچن اینی تھنگ. بیکاز یہ آپ نے ساری شاہ صاحب نے ہمارے بڑے شاہ صاحب نے اپنی زندگی میں جو ان کی ڈیووشن تھی وہ ایکسیپٹنس کی طرف گئی ہے. ایکسیپٹنس کی طرف. وہ پروون پوائنٹ کی طرف نہیں گئی کہ میں نے پروو کرنا ہے. وین یو بیسیکلی جو وہی سنگلزم والی بات دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ وہ پڑھتے ہیں نا سنگلزم تو اس کے اندر سے جو خوبیاں ہوتی ہیں وہ آپ کے اندر اٹیچ ہوتی ہیں. سنگلزم میں یہ خوبی ہوتی ہے کہ جو آپ پڑھو گے اس کی خوبیاں بھی خراب یعنی کہ اٹیچ ہوتی ہیں اور پھر دنیاوی معاملات کے لیے تو ایک الگ چیز ہے. وہ تو ایک ازن ہے یا آئی وونٹ گو دیٹ سائڈ. بٹ جو خوبیاں ہیں وہ اٹیچ ہوتی ہیں. کہیں پہ بھی آپ کسی طریقے سے آپ کیا کہتے ہیں اس کو وہ اسم پڑھو یا درویشی کی لائن میں ہو یا صوفیوں کی لائن پہ ہو یو ول ناٹ کوشچن دی ادر پرسن انٹل انلیس کے ہی ٹچز یو. انٹل انلیس کے ہی ٹچز یو. جب تک پنگا نہیں لیتا. نہیں ٹچز. پنگا بہت دور کی بات ہے. پنگا تو بہت بڑی بات ہے. ٹچ سے مطلب یو کین ذرا الیبریٹ کریں. الیبریٹ. یو کین کوشچن. میں مانی کو کوشچن کر سکتا ہوں. میں مثال دے رہا ہوں. مانی کو کوشچن کر سکتا ہوں کہ مانی واٹ یو آر ڈوئنگ ان میڈیا از رانگ. دیکھو آج سے 40 سال پہلے ٹی وی کو رانگ کہتے تھے لوگ. صحیح بات ہے نا. ٹھیک ہے نا. درجال کہتے ہیں وہی. تو اب وہی چیز جو ہے گھر میں جو ہے کھلے عام چل رہا ہے. بی فور یو چل رہا ہے. کوئی یہ نہیں کہہ رہا رانگ. ٹھیک ہے نا. ٹائم کے ساتھ لیول آف ایکسیپٹنس بڑھ گیا. ایکسیپٹنس بڑھ گیا. لیول آف ایکسیپٹنس نہیں بڑھا. The thing is that we have accepted it. Completely. Fully. اچھا مزے کی بات اب یہ ایسا ہو گیا. میں ٹاپک سے اوپر نہیں جانا چاہ رہا. اب ایسا ہو گیا کہ جس کے گھر میں ٹی وی نہیں ہے وہ چیز ہم سے ایکسیپٹ نہیں ہو رہی. وہ چیز ایکسیپٹ نہیں ہو رہی کہ بہت ہی پرانا آدمی ہے. بہت ہی بوسیدہ آدمی ہے. یہ وہ دیکھو چیز یہ ہے کہ پہلے کہتے تھے جی سوشل میڈیا. یوں جھوٹ بولتا ہے. فلانا بولتا ہے. ڈمکانا بولتا ہے. یہ بولتا ہے. وہ بولتا ہے. لاٹس آف تھنگس. سوشل میڈیا از مین اسٹریم. ناؤ از دا مین میڈیا. آپ کا جتنا آپ کے نیوز چینلز ہیں ٹی وی کے وہ سارے کے سارے آپ کے یوٹیوب پہ سوشل میڈیا پہ آتے ہیں. فیس بک پہ آپ سکائے لگا لو یو کین فائنڈ اٹ. جزیرہ لگا لو یو کین فائنڈ اٹ. بی بی سی یو کین فائنڈ اٹ. ہم کے جتنے اے آر وائی جتنے مین اسٹریم یعنی کہ دیٹ از بیسیکلی دا مین اسٹریم میڈیا. نا ٹی وی تو رہا بھی نہیں ہے. ٹیلی ویژن کا مطلب کیا تھا؟ اب ٹی وی بھی جن کے پاس ہے اسمارٹ ٹی وی ہے وہی اپنے فون سے یا باقی چیزوں سے. کسی نے نیٹ فلکس لگا لیا. کسی نے یوٹیوب. ویژن کا مطلب کیا ہے؟ نظر آنا. اس کے اندر نظر آتا ہے. بالکل. تو یہ ہر جگہ نظر آ رہا ہے. یہ ہر جگہ نظر آ رہا ہے. آپ ٹیکسی میں ہو, گاڑی میں ہو, بس میں ہو, جہاز میں ہو, باتھ روم میں ہو, کہیں بھی ہو, کچھ کچن میں ہو, کہیں بھی.
یعنی کہ یہ مین سٹریم چیز بن گئی. اب مانی کو کوشچن کیا جائے کہ جی غلط ہے صحیح ہے, یہ کیا کہتے ہیں اس کے کام کو, اس کے اوپر بیک ٹو دا کوشچن وہ جواب, کوئی کوئی ہم نہیں کہتے, جو کہنا ہے کہہ لو, ٹھیک ہے نا. کیونکہ ہمارے جد کو تو پاگل کہتے تھے, ہمارے دادا کو لوگ پاگل کہتے تھے سہارنپور کے, کہ استاد پاگل ہو گیا, ٹھیک ہے, ڈزنٹ میٹر, ٹھیک ہے نا. یو کین کوشچن می, یو کین ڈو, یو کین لیو دا ڈاگز آن می, یو کین بیسیکلی کنڈیم اس, ہم جو ہے ہمارا گھرانہ جو ہے کنڈیم بھی کر سکتے ہیں. جہاں پہ ہمارے بلیفس کو ٹچ کرو گے وہاں پہ بھی پھر وہ نظام الدین اولیاء والی بات کہ ڈو ناٹ ٹیسٹ دا پیشنس آف دا فقرا سٹنگ آن دا راک. ہم بیسیکلی جانماز اور چٹائی والے لوگ ہیں, ٹھیک ہے, ہم سٹنگ ہیئر, صفدر کا کرتا پہنا ہوا ہے, ہم ویئرنگ ارمانی چین اینڈ نائس رنگ اینڈ ارمانی ساکس. میں نے ساکس اتار دی, آج ساکس اتار دی ہیں کیونکہ وہ کیا کہتے ہیں ساکس بری لگا, جب جوکنگ, اس نے ویسے اتار دی, نہیں صاف ستھری, میں نے گرین جمپر گرین. بٹ دا تھنگ از کہ جہاں بلیفس کو ٹچ کیا جاتا ہے نا, آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دا ریچولز اور پریکٹسز, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ بلیفس, وہاں پہ جو ہے ہم پھر تھوڑا سا وہ کرتے ہیں. لیکن وہ تھوڑا سا بھی بہت زیادہ ہوتا ہے, تھوڑا سا بھی بہت زیادہ ہوتا ہے. اس کا, اس چیز کو ریورس کیا جا سکتا ہے؟ کس چیز کو؟ اگر آپ ایک نارمل زندگی جینا چاہیں, اب نتھنگ از نارمل اینی مور. تو بھی دیکھو, اب میں عام آدمی کی زبان میں سمجھانے کو بتا دوں کہ when you see the light at the end of the tunnel and you go towards the light and you find it in everything, and if somebody asks you to come back to the darkness of the tunnel, kya baat hai, darkness, because you were at the end of the light tunnel thi na, end of the tunnel jo hai light thi na wahan pe, theek hai na, wahan pe aap chale gaye ho, aapne dekh liya, ab aap wapas aana hai. You cannot. Ye to bahut dur ki baat hai, talking about me normal, I'm talking about people who are here, جو میرے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں. ونس دے سٹ اراؤنڈ ود می, سی می اینڈ سی دا پریکٹسز اینڈ سی بیسیکلی دا قرآنک پاور, فرگیٹ اباؤٹ دیم گوئنگ اینی ویئر ایلس, دے ول گو بٹ دے ول سیک سم تھنگ دیٹ دے ول نیور فائنڈ. یہ بات شہزاد سے ہو رہی تھی تھوڑی دیر پہلے, دوبارہ شہزاد آ گیا ٹاپک پہ. بیٹے شہزاد, تو اپنے نام کا صدقہ دے دے, تیرا بہت ذکر ہو رہا ہے. یہ چیز ہے, یو کین بی ان ڈینائل, you can be in denial mein, to fir wo you can't deny it, ablis bhi denial mein tha na, wo to bahut hi harsh ho jayega, that's true, I'm just joking, theek hai na. But the thing is that ki you can be in denial, you can't deny things, theek hai, accept nahi kar rahe hum, nahi mante is cheez ko, main nahi manta, but you cannot kya kehte hain deny its existence. Ek hota hai, mujhe aisa lagta hai Shah ji ki jo actually جو اللہ میں یقین نہیں رکھتا نا, وہ بھی اللہ میں یقین رکھتا. کیونکہ اگر ہم اپنے کلمے کو, اگر فار انسٹنس میں اس کو فزیکل ٹرمز میں اگر پڑھوں, لا الہ مینز دیر از نو گاڈ, الا اللہ بٹ اللہ, بٹ اللہ محمد رسول اللہ, تو میں سمجھتا ہوں جو آدھی سے زیادہ دنیا ہے وہ بلیو کرتی ہے لا الہ میں, کہ دیر از نو گاڈ, دیر از نو گاڈ, دیر از نو گاڈ. جیسی ان کی زندگی میں مصیبت آتی ہے یا خوشی, او مائی گاڈ, لائک میں ایکسپریشن کی بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. اب جو کئی بلیو کرتے ہیں الا اللہ, لا الہ الا اللہ, کہ دیر از نو گاڈ بٹ اللہ, جس طرح فار انسٹنس آپ نے ہندوازم کی ذکر کیا, آپ نے سکھزم کا ذکر کیا, لیکن جس طرح شاہ صاحب, ہمارے بڑے شاہ صاحب کیا کہتے تھے کہ جب تک اصل طاقت اس چیز میں, جب تک آپ یہ نہیں کہتے محمد رسول اللہ, رسول اللہ علیہ وسلم, ایسی بات کرتے تھے, ایسے ہی کرتے تھے. تو اس کا مطلب ہے کہ سٹرینتھ از دیر, جی دا سٹرینتھ از دیر, دا ٹارک, دا پاور از دیر, دا پاور از دیر. تو اس کا مطلب ہے کہ صرف مسلمان ہی ہیں جو اس چیز میں بلیو کرتے ہیں محمد رسول اللہ. یس, کہ نہیں, کیا ہوا, یہ پتہ نہیں, یہ ٹیبلٹ ہمارا بیٹھ گیا, یہ چارج ہے کیا, چارج ہے, سب کچھ ہے, لیکن وہ روٹیٹ کر رہا ہے پتہ نہیں کیوں. ابھی شہزاد بھائی چیک کریں گے اس کو.
شہزاد بھائی چیک کرو. دیکھو میں ایک بات بتا دوں کلمے کی. آپ نے میری بات فالو کی؟ میں نے بالکل فالو کر لی. بالکل آئی ایم 100% چنتت اینڈ سہمت ود یور اسکول آف تھاٹ. اور یہ بات میرے والد صاحب بھی کرتے تھے کہ سارا سپارک, میری تھوڑی سی ریسرچ ہے اس میں, سارا سپارک جو ہے وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ تمام دنیا جو ہے ہمارے ایک طرح کے کلمے کو مانتی ہے, ان اے سینس کے کوئی قسطوں میں مان رہا ہے, کوئی پورا مان رہا ہے. درویشی سسٹم میں جو ہے نا وہ منوانے کا کام نہیں ہے. نہیں نہیں وہ تو بات سمجھ آتی ہے. یعنی کہ اگر کوئی مجھے یہ کہے کہ جی میں کیا کہتے ہیں اسے, جیسے بلی آیا تھا یہاں پہ کہ میں آئی وانٹ ٹو کنورٹ ٹو اسلام, میں نے کہا وائی, تو کہنے لگا کہ کیا کہتے ہیں اس کو کہ بیکاز آر بک از رانگ, ہی از ٹاکنگ اباؤٹ دا بائبل. میں نے کہا اف اٹ واز رانگ اٹ وڈنٹ بی کیپٹ ود دا 21 قرآنز دیٹ از ود می, ایگزیکٹلی اوپر رکھی ہوئی ہے. میں نے کہا اٹس اے ہولی بک. میں نے کہا یور ریزنز آر رانگ. میں نے کہا کہ گو ٹو سم مولوی. میں نے کہا میں نہیں کروں گا. پھر وہ 6 مہینے بعد آیا کہ نو ناؤ آئی نو کہ اس نے پھر پروفٹ کی بات کی کہ جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ان کے بارے میں تھوڑی بات کی. میں نے کہا یس دیٹس رائٹ ریزن, بٹ دا ریزن یو ور گیونگ بیفور دیٹ واز رانگ, دیٹ واز رانگ. ٹھیک ہے نا. دیکھو مانی مسئلہ یہ ہے کہ ٹو کریٹیسائز سم تھنگ اینڈ اڈاپٹ, آئی ڈونٹ اگری ٹو دیٹ. یس, کہ آپ کسی کو برا دکھا کے خود اچھے بنو, اچھے بنو, وہ نہیں ہے. میں مانتا ہوں اس چیز کو کہ اپنی خوبی سے تیرے آدمی, ہاں اپنی خوبی سے چڑھے آدمی, سبحان اللہ. نہیں لیکن میں کریٹیسائز نہیں کر رہا, میں صرف ایک بات کروں کہ اگر ہم اپنے کلمے کو سمجھیں تو اس میں لوگ کہتے ہیں لا الہ دیر از نو گاڈ الا اللہ بٹ اللہ محمد رسول اللہ از اللہ میسنجر آف اللہ. میں اس میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نہیں نہیں وہ اس کی بات نہیں کر رہا, میں جنرل بات کر رہا ہوں. جنرل ہاں جنرل جنرل کلمے کلمے کا تو ٹھیک ہے. کلمے کا تو کیا کہتے ہیں, دیر از نو گاڈ, یا دیر از نو گاڈ, دیر از نو گاڈ, دیر از نو گاڈ. اور میں نے یہ چیز پتہ شاہ جی کہاں سے پک کی, آپ کو بڑی عجیب سی بات ہو. میں جب 2014 میں اپنی والدہ کے ساتھ عمرے پہ گیا نا, تو انہوں نے اگر سعودیہ میں آپ پتہ نہیں چینج ہوا ہے یہ لاک نہیں ہوا یہ جو بھی سسٹم ہے, سڑکوں کے اوپر نا اسپیشلی جب ہم مسجد عائشہ ہاں اس طرف سے ہم نکلے مدینہ کے مدینہ پاک کے لیے نکلے, تو سڑکوں پہ ہر جگہ یہ لکھا ہوا تھا جسے کہتے ہیں نا وہ وادی دجال کی طرف جب آپ جاتے ہو, وہ جو تقریباً مدینے سے 100 کلومیٹر دور ہے, ٹھیک ہے, اور وہاں پہ وہ لوگ بڑا محل بھی بنا رہے ہیں, پتہ نہیں ابھی کمپلیٹ ہوا ہے کہ نہیں, سوری میرا اتنا نالج نہیں ہے. بہت بڑا محل بن رہا ہے شاہ جی, وہاں پہ بورڈ لگے ہوئے تھے لا الہ لا الہ لا الہ, نہ الا اللہ لکھا ہوا ہے نہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا ہے. تو آئی ایم جسٹ سیئنگ کہ لا الہ کا مطلب تو یہی ہے, دیر از نو گاڈ اینڈ دیر از نو گاڈ ایکسیپٹ اللہ. لیکن انہوں نے پوری چیز اس چیز کو ایڈورٹائز نہیں وہ کر رہے الا اللہ. اب جس طرح ہم لوگ ذکر جب پڑھتے ہیں ہم لوگ اب ضرب بھی لگاتے ہیں, جب الا اللہ کی لگتی ہے ضرب, بٹ اللہ جس طرح جس ایکچولی جس قوالی کا آپ ذکر کر رہے ہیں نا فتح علی خان صاحب کی, اس قوالی میں اس کا ذکر ہے کہ ہاتھ وچ پھڑ لئی الا اللہ دی مالا, وہ دوسری قوالی ہے, نہیں میں جانا جوگی دے نام ہے نا, ہاتھ وچ پڑھ لی الا اللہ دی مالا, نہ میں اس جوگی تے نہ میں اس جوگی. یہ کلام ہے کسی کا مجھے یہ یاد, ہاں یہ کلام ہے, یہ بابے بلھے شاہ کا کلام ہے, نہیں میں جانا جوگی دے نام. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ when you say کہ there is no god and then you say but Allah, ٹھیک ہے نا, so basically you deny and then accept. Or are you denying or you actually you're denying there is no god, there is no god. نہیں اب دیکھیں میں آپ کو مثال دیتا ہوں, بڑی اچھی بات آپ نے کی اس میں, میں تھوڑی سی اپنی یہ گاڈ وہ والے گاڈس کی بات, یہ گاڈس کی بات ہو رہی ہے, گاڈس کی بات ہو رہی ہے, یہ گاڈ وہ والا گاڈ نہیں ہے, یہ گاڈس کی بات ہو رہی ہے. اب دیکھیں میں وہ یہ ان گاڈس کی بات ہو رہی ہے جو کعبے میں موجود تھے, ہاں یہ وہ گاڈس کی بات ہو رہی ہے, یہ جو 60 لاکھ گاڈ انہوں نے بنائے ہوئے تھے, ہاں وہ ان گاڈس کی بات ہو رہی ہے. اب آپ یہ دیکھیں نا, توبہ توبہ شراب سے توبہ, توبہ توبہ شراب سے توبہ, توبہ شراب سے توبہ, بات وہی ہے, سینٹنس ایک ہے لیکن آپ جس طرح اس کو ریپیٹ کر رہے ہو اس کا مفہوم بدل گیا ہے.
ایک جگہ وہ کہہ رہا ہے یار توبہ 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 شراب سے توبہ, ایک جگہ وہ کہہ رہا ہے توبہ توبہ شراب سے توبہ. سو دیر از نو گاڈ بٹ اللہ. اگر میں اس کو کہوں یار دیر از نو گاڈ, دیٹ مینس کہ آئی ایم ان ڈینائل بٹ اللہ, دیٹ مینس کہ آئی ایم رجسٹرنگ دا فیکٹ کہ یس دیر از اندر گاڈ, دیر از آل مائٹی, دیر از آل مائٹی, دیر از آل مائٹی, جس میں ہم سنگولیرٹی کی بات کر رہے ہیں. اب اس سے اگلا جو ٹاپک آتا ہے, اب مجھے آپ نے بتایا ہم نے شو کب اینڈ کرنا ہے, لیکن لاسٹ کوشچن میں ضرور پوچھ کر لیتے ہیں ابھی, بس آپ کر لو لاسٹ کوشچن, لاسٹ کوشچن لیتے ہیں کیونکہ توصیف اور شہزاد نے آنا ہے ابھی. ہاں مجھے پتا ہے, ہاں یا تو شہزاد کے ساتھ بہ بیٹھ جاؤں آج خواب کی تعبیر میں نا, اللہ خیر ہی کرے وہ دے سارے خواب بھی نست بات جانا, اس کی خواب حقیقت میں بدل جائے گی. ٹھیک ہے نا, نہیں توصیف بھائی کو بھی سنا آپ ذرا بریک لیں, آئی تھنک یو شوڈ ریسٹ, آئی ڈو 6-7 آورز یار, مجھے تو عمر نہیں ہے, لیکن توصیف کا کہا آج آپ نے بالی بھی نہیں پہنی ہوئی, آج میں نے اسٹائل نہیں پہنا ہوا, آج میں نے ٹوپی بھی نہیں, آج میں نے ٹوپی بھی نہیں پہنی, اچھا لوگ تسبیح بھی نہیں پہنی, تسبیح نہیں, میں نے کہا کہ when the devil can wear Prada why can't the درویش wear Armani, میں نے کہا کہ یہ پہن لو ودمانی, لیکن چیز یہ ہے کہ میں ایک میں بات نہیں, آج شاہ جی سبمیشن کی بات ہم نیکسٹ پروگرام میں کریں, میں ایک بات بتا دوں کہ لباس جو ہے نا وہ بیسیکلی ٹھیک ہے, وہ کہنا کہ اب ایک سرجن ہے ٹھیک ہے نا, ایک ڈاکٹر ہے, اگر وہ وائٹ کوٹ میں نہ ہو تو کیا ہوتا ہے, کیا اس کے اینٹی بایوٹک دینے میں کوئی فرق ہوتا ہے؟ نہیں, نو ازنٹ اٹ, کوئی اینٹی بایوٹک دینے میں یا پیراسیٹامول یا اس کی ڈائگنوسز میں کوئی فرق آئے گا؟ نہیں. اب فار ایگزامپل استاد راحت فتح علی خان صاحب ہیں, کیا بات ہے جی کی, کیا بات, کیا بات ہے, اگر وہ بیسیکلی شلوار کرتے میں ہوں اور گا رہے ہوں ٹھیک ہے نا, دوسری طرف اگر وہ پینٹ کوٹ سوٹ اور ٹائی میں گا رہے ہوں, کوئی فرق آئے گا؟ کوئی فرق نہیں آئے گا. اور اسپیشلی ایک منٹ ایک منٹ ابھی میں ختم نہیں ہوا, سوری, یہ ہو گئی دوسری بات. تیسری بات, اگر ایک آدمی, اب بات تھوڑی سی گہری ہے یہ, اگر وہ نماز پڑھوا رہا ہے ٹھیک ہے نا, اور وہ بڑی پگڑی اونچی شلوار اور لمبا کرتا اور اس کے اوپر بڑا سا صافہ پہنا ہوا نہیں ہے, تو کیا نماز قبول نہیں ہوگی اس کے پڑھوانے کی اگر وہ سوٹ میں ہے تو؟ ڈو یو تھنک آر اسلام از کلوتھ بیسڈ؟ There are certain, any particular look base. There are things that should be covered, obviously. ٹھیک ہے نا, but that's modesty. That comes in the Shariat قانون as well. Yes. But کہیں یہ نہیں ہے کہ جینس میں نہ ہو, شرٹ میں نہ ہو, یا کرتے میں ہو, یا ٹوپی ہو سر کے اوپر. ٹوپی جو ہے وہ ایک چیز لازمی ہے, میں خود کہتا ہوں کہ ٹوپی جو ہے عبادت جب بھی کرو, بھلے وظیفے کرو, بھلے جو بھی کرو, سر پہ ٹوپی ہونی چاہیے. اس دن بھی ایک میرے کو یاد نہیں آیا, میں نے اپنی وائف کو کہا تھا, کوئی وظیفہ کر رہا تھا لیڈیز اوپر, اور انہوں نے سر پہ دوپٹہ نہیں تھا. دوپٹہ لازمی ہونا چاہیے, اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا حفاظت, رسپیکٹ, از رسپیکٹ, اٹس اے ویل, اٹس اے ویل. اب پھر یہ کہ رسپیکٹ شو ہوتی ہے, جب آپ رشتے کے لیے جاتے ہو کیا بال کھلے پہ چلے جاتے ہو؟ آدمی سر پہ دوپٹہ رکھ کے بزرگوں کے پاس کیسے جایا جاتا ہے جو دادا دادی تھے آپ کے؟ ادب ہے, ادب ہے, رسپیکٹ ہے. اور ہماری فیلڈ میں ادب بہت, اور میں کیا کہتے ہیں علمی گفتگو میں جو ہے نا کسی دن جو ہے دوپٹہ اور ویل یا یہ کہ حجاب کہہ لو یا یہ کہ کیا کہتے ہیں ٹوپی کہہ لو آدمیوں کے لیے, اس کے اوپر ایک پروگرام کروں گا. ہم ذکر کبھی ٹوپی کے بغیر نہیں کرتے, میں نے بہت سختی سے رکھ رکھا ہے کہ ٹوپی پہنو, آئی ڈونٹ کیئر کہ ہوڈی ٹائپ ہو, بٹ وہ پہنے ضرور آدمی. اچھا انفارچونیٹلی ٹوپی پہننے کو بول دو کسی کو تو ہم مولوی ہو جائیں گے. ابے بھائی شکر کرو مولوی ہو جاؤ گے, شکر کرو دین کے قریب آ جاؤ گے, ہے نا, بٹ ڈونٹ ڈو دا رانگ تھنگس, کیونکہ جہاں اچھے مولوی بھی ہیں وہاں خراب بھی ہیں. آپ اچھے بن جاؤ, سوچنے والی بات ہے نا, میری باتیں تھوڑی کڑوی ہوتی ہیں بٹ دے آر بیسڈ آن ٹروتھ. لوگ کہتے ہیں کہ جس کو دیکھو آج کل وہ مولویوں کو برا برا, ابے بھائی سارے مولوی تو ایسے نہیں ہیں نا, بالکل ہر چیز اچھے برے تو ہر جگہ, وہی تو اب وہ چیز یہ کہ وہی بات آتی ہے کہ کیا کہتے ہیں اس کو, پھر وہ کیا کہتے ہیں اس کو, وہ میرے خیال سے بلے شاہ کا ہے
کہ شعر ہے کہ کیا ہر ویلے تے میں ہر ویلے کیا تو کبھی کبھی اور میں ہر ویلے کوئی اس طرح کی بات ہے پنج ویلے تے میں ہر ویلے ہر ویلے بٹ وہ کہہ کون رہا ہے ہو از دیٹ کون ہے وہ کون کہہ رہا ہے کس کا شعر ہے یہ کس کی یعنی کہ بابا بلے شاہ کے کہہ کون رہا ہے بلے شاہ اچھا یہاں پہ کون ریپیٹ کر رہا ہے رضا علی شاہ العابدی ٹھیک ہے نا جو یہاں سے اترتے ہی سب سے پہلا کام کرے گا جا کے کھانا سوتے گا ٹھیک ہے نا تو ہر ویلے کہاں سے آ گیا یہ یو کین گیو اپ ایگزامپل ایز اے میٹافور وہ شیر جو ہے وی کین یوز اٹ ان دا میٹافور بٹ وین اٹ کمز ٹو دا بلڈی پریکٹسز اور دا ریچولز آف دیٹ اٹ از سم تھنگ ایلس اگر وہ کر لیتے تو پھر بلے شاہ بن جاتے کیا بات ہے سبحان اللہ یہ چیز ہے بٹ وہ جس کو دیکھو وہ شعر اشعار دہرا دیتا ہے کہ یہ وہ فرانڈ امکان ابے بھائی اگر میں یہ اگر ایک ٹوپی پہننے سے مولوی بن جاتے ہو صاف ستھری آپ کی دین ایمان ایوری تھنگ اسٹیز کلین پک اپ میں ابھی ہمیں کالز آ رہی تھیں ٹھیک ہے میں شاہ جی کی بات کو اتھینٹیکیٹ کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں یہ اگر ابھی ہم یہ کالز لینا شروع کر دیں نا اگر ابھی اٹھا لیں تو اور اگر ہم یہ میں کسی کو جج نہیں کر رہا ہوں یہاں پہ ہم پوچھیں گے نا کہ آپ ہماری ڈسکشن یا ہمارے شو کے بارے میں یا کوئی میں 5% لوگ بھی اس چیز کو ایمفسائز نہیں کریں گے کسی ایک فیکٹ کو دل بھی ٹو بزی ٹیلنگ شاہ جی یہ مسئلہ ہے شاہ جی میرے لیے یہ کر دیں شاہ جی میرے وہ شاہ جی میرے لیے اسی طرح جب ہم نے شو آج شروع کیا میں نے یہی بات کی تھی شاہ صاحب سے کہ جب میں شاہ جی کے پاس آیا تھا ان کو ڈھونڈتا میں نے 5 سال لگ گئے مجھے فرینکلی اسپیکنگ کیونکہ بڑے شاہ صاحب کا سنا تھا لیکن اجازت نہیں تھی یا جو بھی تھا میں ان تک نہیں پہنچ سکا شاہ جی کے پاس آیا اور آپ یقین کریں میں نے شاہ صاحب کو آج تک نہیں کہا شاہ جی میرا یہ کام ہے میرا یہ مسئلہ ہے یا میرا وہ ہے کیوں جی آپ کے سامنے بیٹھے کیونکہ آپ کو پتا ہے میں کروں گا نہیں بٹ اگر مجھے آ کے بولو گے کہ جی مجھے جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو وہی بات کروں گا کہ مسجد کا پیش امام بننا ہے بولوں گا بھائی یو آر ناکنگ دا رانگ ڈور اس کے لیے میں قاری صاحب کے پاس بھیج دوں گا اگر میرے پاس آؤ گے کہ جی مجھے حافظ بننا ہے بولوں گا بھائی یو آر ناکنگ دا رانگ ڈور یہ میرے کام نہیں ہے بٹ دیٹس وائی ایم سیئنگ کہ دیٹ واز ناٹ دا ریزن کہ آئی کیم پرسنلی نو نو یو ڈنٹ کم فار دیٹ ریزن یو ہیڈ ملیشیس ریزنز ہم جو جوکنگ اس سے پہلے کہ پھر وہی کہانی ہو جائے کہ وہ جو کیا کہتے ہیں ہو پہ ختم ہوئی تھی نا یہ نہ ہو کہ ہو سے شروع ہو پھر اس کا مطلب میری کامیڈی نہ شروع ہو جائے ہو سے شروع ہو جائے اللہ ہو لیکن شاہ جی آلویز اے پلیزر اب ہماری باتیں لو یو لو یو ٹو شاہ جی تھینک یو یہ پلیز اس کی ویڈیو بنا کے مجھے بھیجنا شاہ جی سینگ لو یو اور دیکھیں ہمارا اصل میں مقصد یہی ہوتا ہے اور ٹائم اتنی جلدی گزرتا ہے کہ بس دل کر رہا ہے بیٹھے رہے لیکن ہمارا اگلا پروگرام بھی ہے خوابوں کی تعبیر ہمارے بڑے فیمس بڑے پیارے پھو پھو جڑا کرتے رہتے ہیں کدی ٹیڑھ تے رکھا ہوتا ہے کدی منہ تے رکھا ہوتا ہے کدی ہاتھ نے کیمرہ رکھا ہوتا ہے شہزاد بھائی کے ساتھ ہمارے توصیف بھائی ہیں جو ون آف دا پلرز ایٹ صوفی گارڈنس آپ اپنی سجیشنز اسی طرح بھیجتے رہا کریں ایک دو کویشچنز ایسے تھے جو ریز ہوئے ہوئے تھے جاتے جاتے میں یہ بات کہوں گا کہ وفا کی بات ہو رہی تھی کہ شاہ جی نے آج جسے کہتے ہیں نا تھم پن یا تھم نیل وہ بات یہی کی ہے کہ ہمارے ساتھ واقعی وفا کرنے والا کوئی بھی نہیں ہوتا بڑی مشکل ہو جاتی اور یہ تو اس لیول پہ ماشاء اللہ میں اپنے چھوٹے سے بڑے ناقص سے لیول پہ اس چیز کو میں جان چکا ہوں اور اکیلے ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اکیلے ہو سم ٹائمز آپ زیادہ اکیلا فیل کرتے ہو جب آپ ان لوگوں کے ساتھ ہوتے ہو کہ جو آپ کو اکیلا فیل کرواتے ہیں اس سے بہتر یہ ہے کہ جب آپ اللہ سے لو لگ جاتی ہے انسان کو تو وہ کم از کم اکیلا نہیں ہے شاہ جی آخری بات کریں پھر آپ باقی یہ کہ کسی کا ہماری باتوں سے کسی کا دل دکھا ہو یا کوئی بات ہوئی ہو لیکن دا تھنگ از دیٹ کہ آئی ایم جسٹ اسپیکنگ فار واٹ آئی نو ایگزیکٹلی آئی ڈونٹ اسپیک فار ادر پیپل آئی ڈو ناٹ کریٹیسائز اینی ون آئی جسٹ ڈو واٹ آئی تھنک از رائٹ ٹھیک ہے نا اور یہ بھی نہیں ہے کہ کوئی میں بہت بڑا پیر ہوں یا I'm not here to prove I'm right یعنی کہ وہ بھی میں کہہ رہا ہوں if you don't believe me test me
بالکل میں تو صاف بات کر رہا ہوں. یو ڈونٹ بلیو می ٹیسٹ می, کوئی کام ہے آپ شکر الحمدللہ آئی سی واٹ آئی کین ڈو بیکاز دیٹ از واٹ آئی ڈو اینڈ دیٹ از واٹ آئی نو اینڈ دیٹ از واٹ وی آر ڈوئنگ فرام دا لاسٹ 4, 5, 6, 7, 8 جنریشنز وی آر ہیلپنگ پیپل ان واٹ ایور وے وی کین. بالکل تو میری طرف سے تو خدا حافظ, باقی ماننی. اور انشاءاللہ آپ یوٹیوب پہ لائک کریں, سبسکرائب کریں, لوگوں کو بتائیں صوفی گارڈن, بلکہ میرا بھی چینل ہے مانی ٹاکس کے نام سے, اس کو بھی آپ لائک کریں, سبسکرائب کریں, اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اگلے ویک پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم. میں نمبو جی لو یو لو یو لو یو, خدا حافظ خدا حافظ. نمبو جی کو تو لو یو کرنا بھول گئے, وہ فوراً میسج کرنا شروع کر دے گی. اچھا ہاں, ثاقب بھائی کو سلام کہہ دو. وہ السلام علیکم سلام کہہ رہے ہیں آپ کو, چار بار کہہ دیا ہے انہوں نے. ثاقب بھائی بس بھی کرو یار, اتنے سلام یار, ان کی آواز بھی آ رہی ہے آج کل, آپ نے سنا یار؟ یہ لائیو ہی ہے, جانے دو ایک منٹ ٹھہرو نا یار, آج تفریح نہیں آئی نا پروگرام میں, تفریح کے بغیر مزہ نہیں آتا. یہ دیکھو ثاقب بھائی کی آواز ہے یہ. سوری, دیکھیں میں ایک بات بتا دوں, سائنس کا پھر مسئلہ چل رہا ہے. کس کا؟ وہی سائنس کے. آپ کا ٹیشو بھی ختم ہو گیا. چلو ٹھیک ہے, اب دوبارہ نہیں آئے گا, اپنا لے کر آنا. ایک منٹ میں آواز سنا دوں. ثاقب بھائی السلام علیکم, لو یو, تھینک یو, بڑی مدھر آواز ہے آپ کی. اور انٹرسٹنگلی میں محمد رفیع کا گانا گا کے بھیجے. میں ایک انٹرسٹنگلی یہ ایک بات بتا دوں کہ یہ بیسیکلی حیدرآباد کے رہنے والے ہیں, سندھ کے, دبئی میں ہوتے ہیں. اینڈ نہ ان کی دیکھا جائے تو یو نو مور دین می مانی, ہی ہیزن گاٹ دا وائس فار اٹ, ہی ہیزن گاٹ دا ایکسنٹ, ہی ہیزن گاٹ دا بیلنس, نہ بیان ہے نہ کچھ. ایک چیز ہے اس میں, کیا ہے؟ ایک معصومیت ہے. مجھے تو ایک بڑی ایک اچھی سی ایک مہک سی آئی ہے. آن آن اسکیل آف میڈیا یا ایڈورٹائزمنٹ اگر یہ دیکھ لو 20 seconds, واٹ وڈ یو سے اباؤٹ دا کلپ؟ اٹس ہارڈ ایکچولی بیکاز سافٹ, اٹس ویری سافٹ, ہاں, اٹس اے ویری میڈیوکر لو لیول. اس کے اندر ایک چیز کی خوشبو آتی ہے, وہ ہے محبت. محبت, وہی میں کہہ رہا ہوں نا, محبت, محبت ہے, محبت ہے بس. اور یہ چیزیں جو ہے درویش کو لے ڈوبتی ہیں محبت. اور میں آپ کو بتاتا ہوں ثاقب بھائی, مجھے نہیں آپ کا پتا, میں نے فرسٹ ٹائم آپ کا سن رہا ہوں. یہ کلپ جب آپ نے بنایا نا, آپ نے اس طرح نہیں بنایا یو آر واچنگ, آپ نے اس طرح بنایا یو آر واچنگ, یو آر لسننگ ٹو شاہ صاحب. کیوں شاہ جی؟ آپ نے بڑے عقیدت سے بنایا ہے, ہاں, محبت سے بنایا. میں اس کو دوبارہ مجھے پلیز سینڈ کریے گا. اور اسی بات پہ جو ہے نا گاڑی صاف کرا لینا, ٹھیک ہے نا؟ گاڑی گندی, وہ گندی. پچھلی دفعہ میں گیا تھا اس کے ساتھ, میں نے کہا یار یہ کیا دبئی میں گاڑیاں دھلتی رہی ہیں کیا, پانی کی کمی ہے؟ یار میں بڑی اچھی گاڑی دھوتا ہوں, میں ہمیشہ اس میں لکھتا ہوں اسنیپ چیٹ پہ بیبی شاہ. اچھا یہ وہ صاحب ہیں کہ یہ دبئی میں پچھلی دفعہ میں ملا تھا ان سے فرسٹ ٹائم. اچھا اور یہ بات پہلے بھی ہو چکی ہے, اب اس کی واٹ لگ گئی ہے, ثاقب بھائی کی واٹ لگ رہی ہے. دا تھنگ از کہ جب میں گیا تو انہوں نے مجھے کہا تھا یہاں سے جانے سے پہلے یا وہاں پہنچنے کے بعد کہ مجھے آپ کو اپنے دوستوں سے ملوانا ہے, شیئر لنک کرنی ہے, کیونکہ لوگ پوچھتے ہیں کہ بھائی تم کس کو فالو کر رہے ہو آج کل, نا پڑھ رہے ہو, یہ کر رہے ہو, وہ کر رہے ہو, تمہارے مسائل پہ. تو کہہ رہے پہلے میں مل لوں اس کے بعد میں ملاؤں گا. اچھا جب مل لیا نا, میں نے کہا کیا خیال, کہہ رہا اب تو قطع ہی نہیں ملا. I loved that bit, the way he said it. کہہ رہا اب کسی سے نہیں ملا نا میں نے شاہ جی, میں نے کہا کسی سے نہیں ملا نہ انٹروڈیوس کرا رہا, لولی فیملی, اللہ تعالیٰ بلیس. انشاءاللہ میں دبئی آ رہا ہوں جلدی, آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ. شاید بعد میں آپ یہی کہیں گے کہ نہیں مانی بھائی سے بھی نہیں ملانا کسی کو. ٹھیک ہے, لو یو آل, سی یو آل, گڈ سینس آف ہیومر بھی ہے, وائبرنسی بھی ہے, انشاءاللہ ملتے ہیں تھوڑی دیر میں. ابھی توصیف صاحب آئیں گے, شاہ جی سلوٹ کریں.